Subhanallah wa bihamdihi, adada khulkihi, wa rizu nafsihi, wa zinata arushihi, wa midata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min sharuri anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Amin, sum amin. Tafseer, Surah Al-An'am, Raku number 11, Ayat number 91. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ إِذْ قَالُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ عَلَى بَشَرٍ مِّن شَيْءٍ. ان لوگوں نے اللہ کا حق اور ان کی قدر نہیں کی جیسے کہ اللہ کی قدر کرنے کا حق تھا. اللہ خالق مالک رازق آج اپنے مخلوق اپنے بندوں سے ایک شکوہ کر رہا ہے اور بھرپور ہی کر رہا ہے. اور وہ شکوہ کیا ہے کہ تمہیں جیسا اپنے خالق مالک اپنے رازق اپنے رب کا کی قدر کرنے کا حق تھا ویسے تم نے اس کی قدر کی نہیں. اور یہ شکوہ برحق بھی ہے, یہ شکوہ درست بھی ہے, اور یہ شکوہ سوچے جانے اور غور کے لائق بھی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ, اللہ کی قدر واقعی ایسی ذات ہے وہ جو قدر کیے جانے کے لائق ہے. قدر ہی کے لائق ہے وہ جس نے تخلیق کیا, وہ خالق ہے. وہ کتنا قدر کے لائق ہے جس نے ہمیں بہترین تخلیق میں تخلیق کیا. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيم. کیا وہ خالق قدر کے لائق نہیں ہے؟ کیسا زبردست اس نے تخلیق کیا اور کیسا خوبصورت اس نے اعتدال کے ساتھ اور تناسب کے ساتھ مجھے اور آپ کو حضرت انسان کو اس نے تخلیق کیا. انسان کی ساخت اور اس کی تخلیق بذات خود بہت زیادہ قدر کیے جانے کے لائق ہے. وہ رب سب سے زیادہ متوازن, سب سے زیادہ توازن والی تخلیق اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی انسان ہی تو ہے. آپ دیکھیں کہ اس نے چہرہ ہمارا کتنے توازن سے بنایا, کتنے تناسب سے بنایا. اس خالق کی قدر کی جانی کیے جانے کے لائق ہے وہ جس نے چہرہ, جو خود وہ قرآن میں کہتا ہے کہ میں نے تمہارا چہرہ نک سک نوک پلک سے درست کیا. آپ اس چہرے کے تناسب اور اس چہرے کے توازن پر غور کریں کہ اس خالق نے کتنے زبردست انداز میں تخلیق کیا. اس کی پلیسنگ کو ذرا چینج کر کے سوچیں اور تصور تو لائیں. اگر یہ ناک سر کے اوپر ہو, آنکھیں سر کے دونوں سائٹس پر ہوں, اور ایک بڑا سا سوراخ منہ کا آگے چہرے پر ہوتا تو کیا یہ چہرہ کیسا لگتا, کتنا بھدا, کتنا بدنما لگتا. یہ وہ خالق کی تخلیق ہے. کتنے خوبصورت توازن کے ساتھ, کتنے خوبصورت تناسب کے ساتھ ہمارے چہرے ہی نہیں ہمارا ہاتھ. اگر ہاتھ کا توازن اور تناسب دیکھیں کیسے یہ پانچ انگلیاں ہیں. پانچ انگلیوں میں انگلیاں چار ایک سائٹ پہ اور یہ انگوٹھا بالکل اس کے 90 degrees اپوزٹ, اور اس انگوٹھے کی حرکت اور اس ایک تھم کے ایک علیحدہ. اگر یہ انگوٹھا بھی اسی حرکت میں ہوتا تو یہ آج جو ہم لکھتے ہیں, جو ہم اپنے ہاتھوں کے ساتھ گرپ کرتے ہیں, بہت سے کام کاج جو ہم کرتے ہیں وہ ہم ہرگز نہ کر پاتے اگر یہ انگوٹھے کی پلیسنگ یہاں نہ ہوتی, اور اگر یہ انگوٹھے کی حرکت جو ہے وہ گول دائرے میں نہ ہوتی. ہماری کوئی انگلی پوری روٹیٹ نہیں کرتی, انگوٹھا روٹیٹ کرتا ہے, یہ گھومتا ہے اپنے محور کے اوپر. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تخلیق ہے. ایسا زبردست خالق, اور پھر ایسے اس نے توازن اور تناسب کے ساتھ ہمیں دو پاؤں پہ کھڑا کر دیا. انسان کی زندگی کا ایک حصہ کہ وہ چلنے کے قابل نہیں, پھر وہ چار پاؤں پہ چلتا ہے اور پھر وہ دو پاؤں کے اوپر کھڑا ہو جاتا ہے. یہ اس خالق کی تخلیق ہے. کتنی زبردست تخلیق ہے. اس نے واقعی صرف جسمانی لحاظ سے نہیں, اعصابی لحاظ سے, ہمیں ذہنی لحاظ سے بہترین اشرف المخلوقات بنایا. وہ حق ہے اس کا کہ اس خالق کی قدر کی جائے. اس خالق کی قدر کرنا ہم سب انسانوں کے لیے سب سے زیادہ اس کا حق ہے.
اور اللہ کی ساری مخلوق اس کا حق ادا کرتی ہے اور قدر کرنے کی کوشش کرتی ہے. اگر قدر نہیں کرتی اور قدر کرنے کی کوشش سے رکی رہتی ہے تو اشرف المخلوقات ہی رکی رہتی. اللہ کی ساری مخلوق اس کی حمد و ثنا بھی کرتی ہے, اس کی پاکی بھی کرتی ہے, اس کے آگے سجدہ ریز بھی ہوتی ہے, تمہیں ان کی تسبیح, ان کی حمد و ثنا, ان کے سجدے نظر نہیں آتے. ساری مخلوق اس کی قدر کرتی ہے, ساری مخلوق اس کی قدر کرنے کی کوشش کرتی ہے, اس کی قدر کا حق ادا کرنے کی کوشش کرتی ہے. اگر نہیں کرتی تو اشرف مخلوق ہی نہیں کرتی. اس نے عقلی لحاظ سے, ذہنی لحاظ سے انسان ہمیں اشرف المخلوقات بنایا, اور پھر مجھ پر اور آپ پر تو اس حادی رب کا اتنا احسان کہ اس نے صرف انسان نہیں بنایا, اس نے مصطفیٰ مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا دیا. کیا وہ رب قدر کیے جانے کے لائق نہیں ہے جس نے ہمیں کنتم خیرہ امتن بنا دیا, امتن وسطن کا فرد بنا دیا؟ کیا میرے اور آپ کے لائق نہیں ہے کہ ہم اس کی قدر کریں جس نے ہمیں اس امت کا فرد بنا دیا جس کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اور برحق ہی فرمایا تھا کہ مجھے امید ہے کہ دو تہائی امتی میرے امت, جو تہائی جنتی میری امت میں سے ہوں گے. کیا وہ قدر کیے جانے کے لائق نہیں ہے؟ پھر امتیوں میں سے ہمیں اس نے وہ فرد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا وہ فرد بنا دیا جو قرآن کو اٹھانے والے, قرآن سے محبت کرنے والے, قرآن کو سیکھنے اور سمجھنے کا شغف اور شوق رکھنے والے ہیں, اور ان امتیوں میں سے بنا دیا جو قرآن کی محفلوں میں حاضر ہونے والے. کیا وہ قدر کیے جانے کے لائق نہیں ہے؟ کیا وہ خالق, کیا وہ ہادی, کیا وہ اس لائق نہیں کہ ہم اس ہادی کی قدر کریں؟ کیا وہ اس لائق نہیں کہ ہم اس خالق کی قدر کریں؟ وہ خالق ہے, وہ ہادی ہے, اور پھر وہ ہماری ربوبیت کرتا ہے, ہمیں پالتا ہے, ہمیں پوستا ہے, ہمیں اولادیں دیتا ہے. دنیا کی جو ایک ایک نعمت, عزت, دولت, حکومت, شہرت, مال, اولادیں, وہ ایک ایک ہمارا محبوب رشتہ جس کے بغیر ہماری زندگی کا ایک لمحہ دوبھر ہو جاتا ہے. ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہماری اولادیں, وہ ہمارے دلوں کے, ہماری دلوں کی ٹھنڈک ہمارے بیٹے, ہماری بیٹیاں, ہمارے پوتے, ہمارے نواسے, ہماری نواسیاں. مجھے بتائیں کیا وہ ربوبیت کرنے والا, وہ رب قدر کیے جانے کے لائق نہیں ہے؟ نوازتا ہے اور نوازتا ہی چلا جاتا ہے. وہ ہادی, وہ رب, وہ خالق, وہ مالک, وہ رازق قدر کیے جانے کے لائق نہیں ہے جس نے رزق کے دھانے کھول دیئے, انڈیل دیئے, ساری روئے زمین کو میرے اور آپ کے لیے دسترخوان بنا دیئے؟ کیا وہ قدر کیے جانے کے لائق نہیں؟ میرے اور آپ کے لیے ساری کائنات کو تابع فرمان بنا دیا, کیا اس کی قدر کیے جانے کے لائق نہیں ہے؟ چرند پرند, حیوانات, نباتات, ہواؤں کو, بادلوں کو, سورج کو, چاند کو, ستاروں کو انسان کا تابع فرمان اور مسخر کر دیا, یہ سب ہے تیرے لیے اور تو ہے میرے لیے, کیا وہ قدر کیے جانے کے لائق نہیں؟ وہ رب جس نے ہماری موت کے وقت تک آسمان کے دروازے ہماری دعاؤں اور پکار کے لیے کھول دیئے, اور وہ رب جس نے موت کی غر غر تک توبہ کا در کھلا چھوڑ دیا, کیا وہ تواب اور رحیم قدر کیے جانے کے لائق نہیں ہے؟ کیا وہ جو میرے اور آپ کے سارے اگلے پچھلے بخش دینے کا وعدہ کرتا ہے, وہ قدر کیے جانے کے لائق نہیں ہے؟ وہ خالق ہے تو وہ قدر کے لائق ہے, وہ مالک ہے تو قدر کے لائق ہے, وہ ہادی ہے تو قدر کے لائق ہے, وہ رازق ہے تو قدر کے لائق ہے, وہ رب العالمین ہے تو قدر کے لائق ہے, وہ غفور اور غافر ہے تو قدر کے لائق ہے, وہ تواب ہے, وہ غافر الذنب ہے تو وہ قدر کے لائق ہے, وہ مجیب الدعا ہے, سمیع الدعا ہے تو وہ قدر کے لائق ہے. اللہ نے کہا میری تو بہت صفات, میرے تو بہت اختیارات, میری تو بہت سے معاملات ایسے جو سبھی قدر کیے جانے کے لائق ہیں, لیکن تم نے میری قدر نہیں کی جیسی کہ قدر کرنے کا حق تھا. وہ کہنے والے نے خوبی کہا, جان دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اس کی تو قدر ایسی ہے کہ اپنی جان بھی اس کے دین کی گواہی کے لیے, اس کی دین کی سربلندی کے لیے, اس کی دین کی شہادت کے لیے اپنی جان بھی دے دیں تو اس کی قدر کا حق ادا نہیں ہوتا. اللہ اس حق کو محسوس کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ نے فرمایا کہ تم نے اس کا حق ادا نہیں کیا جیسا کہ اس کا قدر کرنے کا حق تھا. اور ایک ناقدری کا معاملہ, ایک سب سے بڑی ناقدری, کہ جب ان لوگوں نے کیا کہہ دیا,
غلط اندازہ لگایا کہ جب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اللہ نے کسی بشر پر کچھ نازل ہی نہیں کیا، یہ کون سی ناقدری تھی؟ مشرکین مکہ یا بہت سے وہ لوگ جن نے اپنے اپنے نبیوں پر، اپنے اپنے ادوار پر، اپنے نبیوں کی تعلیمات اور ان کی الہامی کتابوں پر شب شک کیا کہ اللہ نے کوئی وحی کی تعلیمات نازل نہیں کی، تو اللہ نے کہا یہ تو ناقدری کا سب سے بڑا طریقہ ہے، وہ ہادی ہے، وہ ہدایت کے ذریعے کے لیے وحی کی آیات نازل کرتا ہے، وحی کے احکامات کے ذریعے جنت اور جہنم کی طرف ہدایت کے طریقے بتاتا ہے، اور جو ان ہدایت کے طریقوں کی ناشکری کرتا ہے اور ان کو ماننے سے انکار کرتا ہے وہ بدترین ناقدری کرتا ہے، ان سے پوچھو۔ پھر وہ کتاب جسے موسیٰ لایا تھا جو تمام انسانوں کے لیے روشنی اور ہدایت تھی، جسے تم پارا پارا کر کے رکھتے ہو، کچھ دکھاتے ہو اور کچھ چھپا جاتے ہو، اور جس کے ذریعے سے تمہیں وہ علم دیا گیا تھا جو نہ تمہیں حاصل تھا نہ تمہارے باپ دادا کو، آخر اس کا نازل کرنے والا کون تھا؟ مشرکین مکہ بھی، یہود بھی، عیسائی بھی، وہ سبھی کے سب لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جو آپ ان کو وحی کی تعلیمات بنا کر سناتے اور بتاتے تھے، آپ کہتے تھے کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وحی کی تعلیمات ہیں، یہ لوگ اس کو من جانب الہی ماننے سے انکار کرتے تھے۔ نعوذ باللہ، مختلف قسم کے اعتراضات اور مختلف قسم کی تنقید کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلام نہیں ہے، یہ نعوذ باللہ من گھڑت ہے، راتوں کو گھڑا جاتا ہے، یہود نصارہ کے غلاموں سے سیکھا جاتا ہے، اور پھر من گھڑت قسم کی باتیں ہیں۔ اعتراضات لگانے والوں کو کہا کہ تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ اللہ نے اپنے بشر پر کچھ نازل نہیں کیا، کہ پچھلے تمہارے نبیوں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر کتابیں جو نازل ہوئی تھی، پھر وہ کس نے نازل کی تھی؟ اگر تم من جانب الہی وحی کے احکامات کے نزول کا انکار کرتے ہو، تو وہ پچھلی اسمانی کتابوں کے بارے میں تمہارا معاملہ کیا ہے؟ ان پر تو تم ایمان لاتے تھے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہود اور عیسائیوں کی غلط روی کی تنقید کر دی کہ تم اپنی کتابوں کے اوپر بھی کیا کرتے ہو، تم ان کو پارا پارا بنا دیتے ہو، تجعلونہ قراطیس، تم ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے ہو، کاغذ کاغذ کر دیتے ہو، ورقہ ورقہ کر دیتے ہو، پارا پارا کر دیتے ہو۔ مطلب کیا ہے؟ یہود اور عیسائیوں کا وہ رویہ جو ان کے علماء کے اندر خاص طور پہ نظر آتا تھا، کہ وہ اپنی تورات اور انجیل کو ڈیوائیڈ کرتے تھے، کچھ حصوں پر ایمان لاتے تھے، کچھ حصوں کا انکار کرتے تھے، جس کا تذکرہ اور جس کی تنقید اور جس پر تبصرہ اللہ نے بڑے دو ٹوک طریقے سے سورہ بقرہ میں فرمایا تھا، افتومنون بباز الکتاب و تکفرون بباز، یہ تم نے کیا طریقہ وطیرہ اپنا لیا، یہ تم نے کون سے رنگ ڈھنگ اپنا لیے کہ تم اپنی آسمانی کتاب میں سے کچھ کو مان لیتے ہو اور کچھ کو چھوڑ دیتے ہو، یہ تو ہم مانیں گے اور یہ ہم چھوڑیں گے، تجعلون قراطیس، یہ اسی میں سے کچھ حصوں کو مانتے ہو، کچھ حصوں کو چھوڑتے ہو، اور یہاں اپنی الہامی کتابوں کو تم ورقہ ورقہ پارا پارا ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے ہو۔ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ علماء، یہود اور عیسائیوں کے علماء نے یہ ڈھنگ بھی اپنا رکھا تھا کہ یہ کچھ حصہ پڑھتے تھے اور کچھ حصے کو پوشیدہ کر دیتے تھے، وہ پڑھتے ہی نہیں تھے، ان احکامات کو انہوں نے چھپا دیا تھا۔ میں نے آپ کو تابعی حضرت قاب احبار کا واقعہ سنایا تھا، اگر آپ نے حق کا تلاوت ہی میں جب ہم نے بات کی تھی، تو اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہود کے علماء کا طریقہ یہ تھا کہ انہوں نے ایک تورات میں سے بھی، اور انجیل کے علماء کا بھی طریقہ یہ تھا کہ انہوں نے اپنی کتابوں میں سے ایک حصہ ایسا نکال رکھا تھا جس کو وہ پڑھتے تھے، جس سے وہ احکامات لیتے تھے، جس سے وہ اپنی شریعت کو اخذ کرتے تھے، اور جس سے اپنی زندگی کا طریقہ نکالتے تھے، لیکن ایک حصہ، کچھ کچھ حصے نکال کے اپنی اسمانی کتاب میں سے چھپا کر پوشیدہ کر کے الگ رکھ دیے تھے، اس سے صرف وہ برکت کے لیے استعمال کرتے تھے، یعنی اپنی روز مرہ زندگی کے استعمال کے لیے تورات اور انجیل میں سے انہوں نے کچھ حصہ اپلیکیبل نکال لیا تھا اور پوری کتاب کو چھپا دیا تھا۔ وہ صرف علماء پڑھتے تھے، لیکن خواص کے علاوہ عوام کو ساری کتاب پڑھنے کی اجازت نہیں تھی۔ قاب بن احبار نے یہی تو کہا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں یہ بہت بڑے یہودی عالم کے بیٹے تھے، قاب بن احبار ایک بہت بڑے یہودی عالم کے بیٹے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں زندہ تھے، حیات تھے، موجود تھے، لیکن حیات طیبہ میں انہوں نے ایمان قبول نہیں کیا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے دور خلافت میں انہوں نے اسلام قبول کیا، تو حضرت عمر نے قاب احبار کو بلا کر پوچھا کہ قاب، آپ تو حیات طیبہ میں بھی مدینہ میں موجود ہیں، آپ نے تب ایمان قبول نہیں کیا تھا، آپ نے اب ایمان کیوں قبول کیا؟ تو اس پر انہوں نے انریول کیا تھا، اور انہوں نے بتایا تھا کہ میرے والد بہت بڑے یہودی عالم تھے، اور میرے والد نے وفات کے وقت مجھے تورات کے دو سیمپلز اور دو صحیفے دیے تھے، ایک وہ جو بند تھا، سر بمہر تھا، سیل تھا، سٹیمپ تھا، اور میرے باپ نے مجھے خاص تاکید کے ساتھ وہ تورات کا صحیفہ دیا تھا اور کہا تھا یہ بند ہے، اس پر مہر لگی ہے، اور میری تاکید ہے کہ اس کو صرف برکت کے لیے استعمال کرنا، اس کو کھول کے نہ پڑھنا۔
اور ایک اور صحیفہ دیا تھا جو کھلا تھا اور کہا تھا کہ پڑھنے کے لیے زندگی کی شریعت کے طریقے سیکھنے اور زندگی پر اللہ کے احکامات کو صادر کرنے کے لیے اس صحیفے کی طرف رجوع کرنا. کہتے ہیں میں والد جو اتنے بڑے یہود کے عالم اتنے بڑے تورات کے عالم تھے ان کی بات مان کے میں ساری زندگی وہ جو کھلا صحیفہ مجھے والد نے دیا تھا اس تاکید کے ساتھ کہ اس کی طرف رجوع کرنا اپنے زندگی کے فیصلوں کے لیے میں اسی کی طرف رجوع کرتا رہا وہی پڑھتا رہا وہی پڑھاتا رہا وہی سنتا رہا وہی سناتا رہا وہی سیکھتا رہا وہی سکھاتا رہا اور اسی کے مطابق زندگی گزار کے عمل کرتا رہا. اور اس کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کوئی تذکرہ موجود نہیں تھا. لیکن کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے اور حضرت ابوبکر کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں فتوحات کا سلسلہ بہت وسیع ہوا اور مسلمانوں کی ریاست دور دور تک عرب ارجم روم تک پھیلی تو اس وقت میرے دل میں ایک خیال آیا کہ میں یہ جانوں تو صحیح کہ یہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں کی حقیقت کیا ہے. اور پھر مجھے ایسے خیال آیا کہ میں اپنا وہ دوسرا صحیفہ ذرا کھول کے دیکھوں. کہتے ہیں کہ اس کی جب میں نے مہر کھولی اور اس کی سیل کھولی اور اس مکمل کتاب کو پڑھا تو اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی علامتیں ان کی نشانیاں ان کے پیروکاروں کی نشانیاں موجود تھیں اور پھر میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی حقیقت کو مانا آپ کی وفات اور وصال کے بعد اور پھر اب میں ایمان لایا. تو یہ ان کے یہود کا اور عیسائیوں کا بھی طریقہ تھا کہ ان کے علماء نے آسمانی کتابوں کو ڈیوائیڈ کر رکھا تھا. مثلا آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے زنا کی سزا جو ہے ان کی کتاب کے اندر زنا کی سزا رجم تھی لیکن انہوں نے اپنے اوپر والے طبقے کو جس کے اندر جو بد کرداری اور یہ سب کچھ بہت زیادہ رائج ہو چکا تھا اپنے اوپر والے طبقے کو سزا سے بچانے کے لیے وہ ان کی تورات کی آیات جس کے اندر رجم کی سزا ہے ان آیات کو چھپا رکھا تھا ان کو پوشیدہ کر رکھا تھا. اور وہ کتاب جو پڑھی پڑھائی جاتی تھی جو خواص کے علاوہ جو عام لوگ بھی پڑھتے پڑھاتے تھے اس کے اندر وہ زنا کی سزا کی آیات موجود نہیں تھی. تو یہ ان کا طریقہ تھا اور یہ آیات چھپا کر علماء نے پھر رجم کی سزا کیا بنا دی تھی. اصل آیات اور اصل احکامات والی باتوں کو چھپانے کے بعد علماء یہود نے رجم کی سزا یہ بنا دی تھی کہ جب کوئی دو لوگ یہ کام کرتے ہیں تو ان کا منہ جو ہے وہ کالا کیا جائے ان کو جوتوں سے مارا جائے منہ کالا کر کے گدے پر الٹا پھرا کر ان کو شہر میں پھرایا جائے اور یہ سزا تجویز کر دی گئی تھی اصل سزا کو چھپا دیا گیا تھا. تو یہ ان کا طریقہ کار علماء کا تورات اور یہود اور نصارہ کا اور جو ان کی الہامی کتابیں ان کے علماء کا یہ طریقہ رائج رہا ہے کہ وہ کچھ حصہ پڑھتے تھے عوام کو بھی وہی پڑھنے کی اجازت اور لچک دیتے تھے باقی پوری کی پوری الہامی آسمانی کتاب جن کے احکامات کو وہ ماننے کو تیار نہیں تھے یا نافذ کرنے اور اپلائی کرنے کو تیار نہیں تھے اس کتاب کو باقی حصے کو چھپا دیتے تھے. تو اللہ نے یہی کہا کہ وہ کتاب جس کو تم پارا پارا کر کے رکھتے ہو کچھ دکھاتے ہو اور بہت سے کچھ چھپا دیتے ہو اور اس کے ذریعے سے تم کو وہ علم دیا گیا ہے جو نہ تمہیں حاصل تھا نہ تمہارے باپ دادا کو آخر اس کا نازل کرنے والا کون تھا. بس اتنا کہہ دو کہ اللہ پھر انہیں اپنی دلیل بازیوں سے کھیلنے کے لیے چھوڑ دو. اسی طرح کی کتاب یہ ایک کتاب ہے جسے ہم نے نازل کیا ہے بڑی خیر و برکت والی کتاب ہے اس چیز کی تصدیق کرتی ہے جو اس سے پہلے آئی تھی اور اس لیے نازل کی گئی ہے کہ اس کے ذریعے سے تم بستیوں کے اس مرکز یعنی مکہ اور اس کے اطراف میں رہنے والوں کو متنبہ کر دو. قرآن کے مقاصد دو نزول کے مقاصد پہلے بتائے گئے تو ایک یہ خیر و برکت والی کتاب ہے بہت خیر والی کتاب ہے خیر کی طرف رہنمائی کرتی ہے. کیا خیر ہے یہ خیر ہی تو ہے ہدینا ہن نجدین دونوں راستے دکھا دیتی ہے جہنم کا گڑا اس کی طرف جانے والا راستہ جو ہے اس کی نشاندہی کرتی ہے جنت کے بلند بالا عمارتوں کے اور بالا خانوں کی طرف جانے کی نشاندہی کرتی ہے اس سے بڑا کوئی خیر کا ذخیرہ ہو سکتا ہے جو جنت کا راستہ سکھا دے اور جہنم کے راستے سے بچنے کا طریقہ سکھا دے. یہ خیر ہے یہ سراپا خیر ہے یہ شفا کے نسخے ہیں شفاء لما فی الصدور شفاء للناس بیمار گھرانوں کے نسخے ہیں شفا کے بیمار معاشرے کی شفا کے نسخے ہیں بیمار دلوں کے شفا کے نسخے سارے دل کے امراض اور سارے سینوں کے امراض کے شفا کے نسخے بڑی خیر ہے اس میں خیر کے نسخے ہیں بھلائیوں کے نسخے ہیں خوشیوں کے نسخے ہیں راحتوں کے نسخے ہیں سکون کے نسخے ہیں آسانیوں کے نسخے ہیں مشکلات کو گلوں کے توق سے مشکلات کے توق کو گردنوں سے اتارنے کے نسخے ہیں. یہ خیر و برکت والی کتاب ہے اور برکت ہے اس میں اور پھر یہ ہدایت کا ذریعہ ہے اور اس کے نزول کا اکثر مقصد کیا ہے لِتُنذِرَ برے انجام سے متنبہ کرنا اس قرآن کے نزول کا اصل مقصد ہمیں بھی اپنی دعوت میں اس کو اصل مقصد بنانا ضروری ہے.
جو لوگ آخرت کو مانتے ہیں وہ اس کتاب پر ایمان لاتے ہیں اور ان کا حال یہ ہے یعنی وہ لوگ جو ایمان بالکتاب اور ایمان بالآخرہ رکھتے ہیں ان کا پھر ایک لازمی عمل اور صفت کیا ہے وَهُمْ عَلَىٰ صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ ایمان بالکتاب اور ایمان بالآخرہ یہ دو ایمان جس کو مل جائے آخرت پر ایمان اور کتاب پر ایمان جس کو نصیب ہو جائے پھر اس کا ایک لازم عمل کیا ہو جاتا ہے کہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے لگتا ہے مومنین اور مومنین میں سے وہ جو خاص طور پر اپنے آخرت کے ایمان پر پختہ کار ہیں اور اپنے ایمان بالکتاب پر پختہ کار ہیں ان کے لیے لازم پھر ایک صفت یہ ہے کہ وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے لگتے ہیں کیوں؟ کیونکہ قیامت کے دن اللہ کے حقوق میں سے پہلا سوال کون سا ہوگا؟ نماز کا تو جس کو آخرت کا یقین ہے جس کو آخرت پر پختہ ایمان اور یقین ہے وہ اپنی نماز کی حفاظت کرے گا کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ جب میں نے اللہ کے حضور تن تنہا کھڑے ہونا ہے تو پہلا کیا جانے والا سوال اللہ کے حقوق میں سے نماز کا ہے اس لیے جس کو آخرت پر یقین ہے اللہ کے حضور حاضر ہونے اور اعمال کے کھلنے اور حساب کتاب کا یقین ہے وہ پھر اپنے اس پہلے سوال کی تیاری ضرور کرے گا جس کو آخرت پر یقین ہے سزا جزا پر یقین ہے اس کو پتہ کہ جنت کی کنجی نماز ہے اس لیے وہ نماز کی حفاظت ضرور کرے گا قیامت کے دن دہرا لیجئے اللہ کے حقوق میں سے پہلا سوال نماز کا ہوگا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری شریف میں حدیث آتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی نماز سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوگی یعنی اس کی نماز کے ارکان مستون طریقوں کے مطابق ہوں گے اور اس نے اپنی نمازوں کے اندر سنتوں کا اہتمام کیا ہوگا دونوں چیزیں ہیں جس کی نماز سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوگی اس کا باقی حساب آسان ہوگا اللہم حاسبنا حساب یسیر اور یہ آسان حساب کیا ہوگا آپ نے حدیث ہی میں فرمایا آپ نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالی اس شخص کے بارے میں فرشتوں سے جب اس کا حساب کتاب ہو رہا ہوگا اس سے مخاطب ہو کر کہیں گے کہ میرے بندے کے فرائض میں اگر کچھ کمی اور کوتاہی ہے تو اس کے نامہ اعمال میں اس کی سنت نماز کو دیکھ لو اور اس کی فرضوں کی کوتاہیوں کو اس کی سنتوں کی ادائیگی سے پورا کر دو یہ ہوگا اس کا آسان حساب جس نے اپنی نماز کو سنت کے مطابق ادا کیا ہوگا اسی لئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی تھی صلو کما رعیتمونی اسلی دیکھو تو اے مسلمانوں اے مسلمان مرد و عورتوں تم ایسے نماز پڑھا کرو جیسے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو نماز کا طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہوگا اور نماز میں سنتوں کا سنت موقعدہ کا اہتمام جب جس نماز کے اندر ہوگا اس کا حساب پھر آسان اللہم حاسبنا حساب یسیرہ تو جن کو آخرت پر یقین ہے جن کو نماز جنت کی کنجی ہے جن کو یہ یقین ہے کہ جس شخص نے نماز ادا نہیں کی ہوگی اس کا حساب قارون فرعون حامان عبی بن خلف کے ساتھ ہوگا اور بے نمازیوں کے لئے قیامت کے دن نہ نور ہوگا نہ فرقان ہوگا نہ برخان ہوگی جن کو یہ پتا ہوگا وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں اور جو کتاب پر ایمان لاتے ہیں وہ بھی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں کیونکہ قرآن پر ایمان لانے والا شخص قرآن کو ماننے اور قرآن کی ماننے والا شخص قرآن میں اتنی کثرت سے اقیم الصلاۃ اور نماز کی حفاظت کا حکم پڑے گا کہ اس کو مان کر اس کی ماننے والا نماز کی حفاظت ضرور کرے گا نماز کی حفاظت کیا ہے ایک وسیع دائرہ کار ہے یہ بات بار بار میں آپ سے بات ذکر کرتی ہوں کہ قرآن میں نماز ادا کرنے کا حکم نہیں ہے یا نماز قائم کرنے کا حکم ہے یا نماز کی حفاظت کا حکم ہے دونوں بنیادی طور پر ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہی ہیں نماز کی حفاظت ایک وسیع دائرہ کار ہے نماز کی حفاظت کیا ہے وہ لوگ جو آخرت پر اور قرآن پر ایمان لاتے ہیں وہ نماز پڑھتے نہیں ہیں وہ نماز کی حفاظت کرتے ہیں نماز کی حفاظت کا آغاز نماز کے وقت کی حفاظت سے ہیں وہ لوگ جن کا دل مسجد سے جڑا ہے یہ وہ عرش الہی کے سائے میں جگہ دیے جانے والے جو نماز کے منتظر رہتے ہیں اپنی روٹین کو اپنے ٹائم ٹیبل کو نماز کی ٹائم ٹیبل کے مطابق ایڈجسٹ کرتے ہیں نماز کو اپنے ٹائم ٹیبل کے مطابق ایڈجسٹ نہیں کرتے یہ نماز کی حفاظت تو نماز کی حفاظت کا پہلا آنسر کیا ہے کہ اپنے ٹائم ٹیبل کو نماز کے اوقات کے مطابق
کس وقت میں نے یا میری اولادوں نے کس وقت سونا ہے کس وقت اٹھنا ہے کب کھانا ہے کب پینا ہے کب ہمارے گھر میں محفل برپا ہوگی کب میرے گھر میں دسترخان چنا جائے گا این جس وقت مرد کے گھر کے مردوں کی مسجد کی طرف روانگی کا موقع ہے اس سے پہلے دسترخان نہیں چنا جائے گا یہ قیام الصلاۃ نہیں ہے یہ نماز کی حفاظت نہیں ہے ایک مرد اگر اپنی با جماعت نماز کی حاضری سے اپنی نماز کی حفاظت کر رہا ہے تو اس کے گھر کی معاون اس کی نماز کی معاون مددگار ماں وہ دسترخان کو لگا کر بر وقت اس کی حفاظت کر رہی ہے کھانے کا سونے کا پینے کا جاگنے کا بازار میں آنے کا جانے کا محفلوں کا دعوتوں کا انٹرٹینمنٹس کا سارے کا سارا وقت کس کے گرد روٹیٹ اور ایوالو کرتا ہے یہ نماز کی حفاظت اذان کا انتظار ہے نماز کی حفاظت کا اگلا پہلو کیا ہے اذان کا جواب دینا اذان کے جواب کے بعد اذان کے مسنون اذکار کا اہتمام کرنا پھر اس کے بعد مسنون طریقے سے بنا سنوار کے وضو کرنا نماز کی حفاظت کی سب سے ایک اہم شک کیا ہے نماز جنت کی کنجی ہے اور وضو نماز کی کنجی ہے وَيْلُ لِلَّهِ قَادِمِنَ النَّارِ خوش کیڑیوں سے تو جہنم کی آگ ہے تو نماز کی حفاظت میں سے سب سے بڑی حفاظت ایک ہے کہ وضو کی حفاظت وضو چار فرائض وضو چار فرائض وضو جو سورہ المائدہ میں اللہ سبحانہ وتعالی نے بتائے ہیں ان چار فرائض وضو کے اعضاء میں سے ایک بال برابر علاقہ بھی خشک نہ رہ جائے اس کی حفاظت کر یہ ہے حافظو علی الصلاوات یہ ہے وہم علی صلاتہم یحافظون کہ وضو کے اعضاء کی حفاظت کی جائے کہ کوئی بال برابر علاقہ اگر کوئی حدیث میں آتا ہے کہ اگر ناخن پر کوئی آٹا لگا تو اس کو کھرچ دیا جائے اگر کوئی نوز پن ہے تو اس کو بھی ہلا لیا جائے انگوٹھی وغیرہ کو ہلا لیا جائے کہ اس کے نیچے کوئی علاقہ جو ہے وہ تر نہ ہونے سے محفوظ رہ جائے تو یہ حفاظت ہے نماز وضو کی تکمیل نماز کی حفاظت ہے اپنے جسم کی پاکی اپنے لباس کی پاکی اور طہارت کا اہتمام کرنا اور اس کو انشور کرنا یہ نماز کی حفاظت نماز اور جسم اگر پاک صاف نہ ہوا تو یہ نماز کی حفاظت نہیں ہے اس کے بعد قبلے کی حفاظت کرنا اور پھر اپنے لباس کو ساتر کرنا لباس اگر ساتر نہیں ہوگا تو یہ بھی نماز کی حفاظت نہیں ہے بازو نظر آ رہے ہیں جیوب کھلے ہیں بال کھلے ہیں اور بال نظر آ رہے ہیں چاہے اس دوپٹے کے پیچھے سے کوئی چوٹی کا حصہ نظر آ رہا ہے بالوں نے نماز کے اندر نظر نہیں آنا یہ ساری چیزوں کا اہتمام کرنا کہ میرا لباس میری اوڑھنی میرے جسم کا لباس مکمل ساتر ہو یہ نماز کی حفاظت ہے اور اس کے بعد جب تکبیر باندھ کے نماز کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں تو پھر اپنی نگاہوں کی حفاظت اپنے ہاتھ پاؤں کی حفاظت اپنے دل و دماغ اپنے ذہن اپنے سوچوں اپنے خیالوں کی حفاظت کرنا یہ سب حفاظت ہے نماز کی میرا ہاتھ پریسائزلی اسی پوزیشن میں اسی پوسچر میں اسی انگل میں ہوگا جو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا میری نگاہ جس جس جگہ میں جس جس جگہ سے سنت نے سکھایا وہی ہوگی یہ نگاہ کی حفاظت ہے میری زبان سے جب قرآن کی تلاوت ادا ہو رہی ہے تو مجھے تجوید کے اور قرآن کی ادائیگی اور لحن اور لب و لہجے کی حفاظت کرنی ہے اعراب کی زیر زبر کی غنا کی حفاظت کرنی ہے مجھے سارے کے سارے مسنون طریقوں کی حفاظت کرنی ہے نماز میں جیسے آپ نے رکوع کیا جیسے آپ نے سجود کیا جو آپ کا پوزیشن جو آپ کا پوسچر جیسے آپ کی انگلیاں مڑتی تھی جب آپ کی انگلی اٹھتی تھی جس دائرے میں اٹھتی تھی انگلی جیسے دائرہ بناتی تھی انگلی جیسے حلقہ بناتی تھی ان تمام مسنون طریقوں کی حفاظت کرنا نماز کی حفاظت زبان سے کیا ادا ہو رہا ہے دل بھی وہی ہے یہ نماز کی حفاظت دلوں کے اندر آنے والے خیالوں دلوں کے اندر آنے والے سوچوں اور وسوسوں سے دل کی حفاظت کرنا یہ نماز کی حفاظت ہے سلام پھیرنے کے بعد اپنے ماتحتوں اپنے زیر دستوں اپنی اولادوں اپنے انڈر انفلوئنس لوگوں کی نماز کی حفاظت کرنا اور ان کی نماز کے قیام کا اہتمام کرنا یہ نماز کی حفاظت ہے خود نماز پڑھ لینا اور اپنے بالغ بچوں کو نماز کی طرف مائل نہ کرنا اس کی تاکید نہ کرنا اس کا اہتمام نہ کرنا اس کی فکر نہ کرنا اسے بے فکر ہو جانا یہ نماز کی حفاظت کا طریقہ ہے اور یہ بات پھر دہرا لیجئے یہ بات میں بہت دفعہ بتاتی ہوں اور بتاتی بھی اسی لیے ہوں کہ ان نشستوں میں جمع ہونے کا مطلب اپنی تذکیر اور اپنی اصلاح ہی تو ہے
اگر ایک والدین کی اولادیں ابھی بلوغ سے پہلے نماز نہیں پڑھتی ہیں, آپ کو بتائیں 7 سال پر نماز کی فرضیت, اگر بلوغ سے پہلے بیٹا اور بیٹی ابھی بالغ نہیں ہوئے اور اولاد کی نماز کی حفاظت کس کے ذمہ ہے؟ والدین کے ذمہ ہے. جب شوہر گھر میں ہے تو پھر شوہر قوام ہے اور شوہر رائی ہے اور وہ اس کے ذمہ ہے, لیکن جب شوہر گھر میں موجود نہیں ہے تو حدیث کیا بتاتی؟ حدیث بتاتی ہے ہر مرد اپنے گھر کا رائی ہے, اور مرد کی غیر موجودگی میں عورت اپنے گھر کی رائیہ ہے, اس سے اپنی رائیت کے بارے میں پوچھا جائے گا. اور یاد رکھیے گا جو پوچھا جانا ہے اس میں سے ایک بہت بڑی بات جو پوچھی جائے گی کہ کیا تم نے اپنے گھر کی اس رائیت کی نمازوں کی حفاظت کی تھی, اور اس رائیہ سے اس کے نابالغ بچوں کی نماز کی حفاظت کا سوال. اگر ایک ماں یا ایک باپ کے نابالغ بچے نماز نہیں پڑھتے تو اس کا سوال ان والدین سے ہے. ہاں جب وہ بچے بالغ ہو جاتے ہیں تو پھر وہ ان پر مواخذہ نہیں ہے, لیکن اگر انہوں نے ان کے بلوغ سے پہلے محنتیں اور کوششیں اور تربیتیں کر کے ان کو نمازی بنا لیا تو پھر ان کے بلوغ کے بعد کی نمازوں کا اجر ان والدین کے حق میں اتنا ہی ہے جتنا پڑھنے والے بالغ بچوں کے لیے. تو یہ ہے حفاظت, کہ ماں اپنے نابالغ بچوں اور باپ اپنے نابالغ بچوں اور باپ اپنے بیٹوں کی جماعت کے اہتمام کی حفاظت کرے. یہ ہے حافظ علی الصلاوات. اب پھر نماز کی حفاظت کا پھر اگلا لازم جز یہ بھی ہے کہ سلام پھیرنے کے بعد اس لباس کی حفاظت کی جائے. وہ ساتر لباس جو میری نماز نے مجھے اڑا دیا تھا, اس لباس کی حفاظت کرنا اصل نماز کی حفاظت. وہ سر کی اوڑھنی کو پٹخ کے اپنی کرسی پر پھینک دینا نماز کی حفاظت نہیں ہے. وہ اپنی نماز کے دوران ایک بڑی سی جلباب لے کے اپنی ہاف سلیوز اور اپنی کیپ سلیوز کو ڈھانپ کر پھر بعد میں وہ بازو کھول لینا نماز کی حفاظت نہیں ہے. وہ جو بڑی بڑی جلبابیں رکھی ہوتی ہیں خاص نماز کے لیے اور پھر اس کے بعد وہ جلباب اتر جاتی اور وہ لباس جو ہے وہ غیر ساتر لباس ہو جاتا ہے, یہ نماز کی حفاظت نہیں ہے. نماز تو بیسیکلی ایک ٹریننگ تھی, ایک تربیت تھی, اور نماز کے بعد اگر اس لباس کی حفاظت نہیں ہو اور وہ لباس نماز کے بعد, حدیث کیا کہتی ہے, تم میں سے جو شخص دیکھنا چاہتا ہے اس کی نماز کتنی قبول ہوئی وہ دیکھ لے کہ اس کی نماز نے اس کو فحش اور منکر سے کتنا روکا. اور حدیث یہ بھی بیان کرتی ہے کہ جس شخص کی نماز نے اس کو فحش اور منکر سے نہیں روکا اس کی نماز نماز نہیں ہے. یہی تو نماز کی حفاظت ہے کہ اپنی نماز کی تربیت, اور نماز نے جو میری تربیت میرے لباس کے حساب سے کر دی تھی, اپنی نماز کے سلام کے بعد اس لباس کی حفاظت کی جائے. میری نماز نے جو وقتی پابندی سکھائی تھی, میری نماز نے میری زندگی میں جو نماز ٹائم ٹیبل نماز میں وضع کیا تھا زندگی کا, میری نماز نے جو مجھے زندگی میں جھکنا سکھایا تھا, میرے اندر جو عملی لچک پیدا کی تھی, میری زندگی میں جو فلیکسیبلٹی کا طریقہ پیدا کیا تھا, میرے اندر جو عاجزی پیدا کی تھی, تکبر کی نفی کر دی تھی, میرے اندر ایک انکساری کی تربیت کی تھی, اللہ کے آگے جھک جانے کی تربیت کی تھی, ان سب رویوں کو قائم رکھنا, ان رویوں حفاظت کرنا سلام کے بعد یہ نماز کی حفاظت. اللہ ہمیں صحیح طریقے سے نماز کی حفاظت کے تصور کو سمجھنے, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی پر عامل ہونے کی توفیق عطا فرما دے. تو لہٰذا وہ لوگ جو آخرت پر ایمان لاتے ہیں اور جو اس کتاب پر ایمان لاتے ہیں, ان کا حال تو یہ ہے کہ پھر وہ صرف نماز پڑھتے نہیں ہیں, وہ اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں. وہ شخص سے بڑھ کے ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ بہتان گھڑے یا یہ کہے کہ مجھ پر وحی آئی؟ کس کو سب سے بڑا جھوٹا اور کس کو سب سے بڑا بہتان تراش اللہ پر اور کس کو سب سے بڑا ظالم اور گناہگار کہا جا رہا ہے؟ جھوٹے دایان نبوت, نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرنے والے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں پیشن گوئی فرمائی تھی کہ میرے بعد کثیر تعداد میں جھوٹے دایان نبوت پیدا ہوں گے, اور ان میں سے 3 تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ, اسود انسی, ان میں سے بہت سے 3 لوگوں کا تذکرہ تو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہی میں ملتا ہے, اور اس کے بعد بھی یہ جھوٹے دایان نبوت جو ہیں وہ پیدا ہوتے رہے. اور پھر ہمارے اپنے خطے میں یہ جو احمدیت کا یہ فتنہ ہے اور مرزائیت کا یہ جو فتنہ ہے, یہ جھوٹا نبوت کا دعویٰ ہی تو ہے. یہ جھوٹا قادیانیت کا جو فتنہ ہے یا مرزائیوں کا جو فتنہ ہے, یہ جھوٹا نبوت کا دعویٰ ہی ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وہ شخص سب سے بڑا ظالم ہے جو یہ کہتا ہے کہ مجھ پر وحی آئے, یعنی جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے اللہ کے نزدیک وہ سب سے بڑا ظالم ہے, سب سے بڑا گناہگار ہے, اور اللہ پر سب سے بڑا بہتان گھڑ رہا ہے. بہتان کیا ہے؟ کہ اللہ نے جس کو نبوت کے لیے نہیں چنا,
اللہ نے جس کو وحی سے سرفراز نہیں کیا، اللہ نے جس کو نبوت کے لیے منتخب نہیں کیا، وہ اپنی نبوت اور اپنی وحی کے دعوے کرنے لگے، یہ اللہ پر سب سے بڑا بہتان، اللہ کے نزدیک سب سے بڑا ظالم اور سب سے بڑا گناہگار ہے جو جھوٹا نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، در حالانکہ اس پر کوئی وحی نازل نہیں کی گئی۔ ایسا دعویٰ کرنے والا بھی گناہگار اور ایسے دعوے کی تصدیق کرنے والا بھی سب سے بڑا گناہگار، جو اللہ کے نازل کردہ چیز کے مقابلے میں یہ کہے کہ میں بھی ایسی چیز نازل کر کے دکھا دوں گا۔ کاش تم ظالموں کو اس حال میں دیکھ سکو جبکہ وہ سقرات موت میں ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے اور فرشتے ہاتھ بڑھا بڑھا کے ان سے کہہ رہے ہوں گے لاؤ نکالو اپنی جان، آج تمہیں ان باتوں کی پاداش میں ذلت کا عذاب دیا جائے گا جو تم اللہ پر تہمت رکھ کر ناحق بکا کرتے تھے اور اس کی آیات کے مقابلے میں سرکشی دکھاتے تھے۔ جھوٹے دایان نبوت اور جھوٹے نبوت کے دایان پر ایمان لانے والوں کا بھی انجام، اور ہر اللہ کے نافرمان اور سرکش کو دی جانے والی سزاؤں کے دو مراحل کا نظارہ دکھایا جا رہا ہے، ایک موت اور ایک حشر۔ اللہ کے نافرمانوں، اللہ کے گناہگاروں، اللہ کے سرکشوں، سب سے ظالم لوگوں کا عذاب کا نظارے میں دو نظارے دکھائے جا رہے ہیں، ایک ان کا موت کا وقت اور ایک ان کا حشر کا وقت۔ موت کے وقت میں کہا جا رہا ہے وَلَوْ تَرَائِزُ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ، کہ جب تم اللہ کے ظالم نافرمان گناہگار سرکش مندوں کو موت کی بیہوشیوں میں دیکھو گے۔ موت کی بیہوشیاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مخاطب ہو کر، آپ کو بتائیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مرض الموت تھا اس میں آپ کو شدید بخار تھا، اور جتنا عام انسان کو بخار ہوتا ہے اس سے بہت زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بخار کی حرارت تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بخار کی حرارت میں، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ ایک برتن میں ہاتھ ڈالتے تھے اور اسے بھگو کر اپنے چہرے مبارک اور اپنے سر مبارک کے اوپر وہ گیلا ہاتھ جو ہے وہ پھیرتے چلے جا رہے تھے، اور آپ فرما رہے تھے عائشہ موت کی بیہوشیاں بہت سخت ہیں، موت کی بیہوشیاں، غمرات الموت، یہ بہت سخت۔ اور میرے رسول، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے رحم اور کرم کا شیوا دیکھیں کہ جو چیز سخت، جو مرحلہ سخت، جو کیفیت دشوار گزار، اس دشوار گزار کو آسان کرنے کی دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو سکھا دی۔ آپ کی محبت کا تقاضا ہے، آپ کی خیر خواہی کا انداز نظر آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ایک ایک فرد کے ساتھ محبت، خیر خواہی، آپ کی خلوص اور آپ کا درد امت کے لیے کتنا ہے اس کی گواہی ہے یہ، کہ جو چیز، جو مرحلہ آپ کے علم میں آ گیا کہ یہ مرحلہ مشکل ہے، یہ مرحلہ دشوار ہے، یہ مرحلہ تکلیف دہ ہے، یہ میری امت کے لیے بھاری ہو جائے گا، اس کی آسانی کے لیے دعائیں آپ نے پہلے سے سکھا دی، آپ نے ان مشکل مراحل سے آپ نے وارن کر دیا، آپ نذیرہ ہیں برے انجام سے متنبہ کرنے والے، آپ برے انجام سے وارن کرتے نظر آتے ہیں، آپ متنبہ کرتے نظر آتے ہیں، آپ مشکل مراحل سے آگاہ کرتے نظر آتے ہیں، یہ تو ہوتی ہے خیر خواہی، یہ تو ہوتی ہے سچی محبت، وارن کر دیا اور پھر صرف وارن کر کے چھوڑ نہیں دیا، جاؤ اب ٹکرے مارتے پھرو، نہیں، وارن کرنے کے بعد مشکلات سے، تکلیف دہ مراحل سے، کہیں قبر سے، کہیں حشر سے، کہیں موت سے، کہیں پل صراط سے، کہیں حساب کتاب، سارے مشکل مراحل سے آپ نے وارن کر دیا، آگاہ کر دیا، خبریں دے دی ہمیں، اور پھر خبریں دینے کے بعد ان سب کی آسانی کی دعائیں سکھا دی ہمیں، اور ان کی مشکلات کو دور کرنے کے عمل اور نسخے اور رویے سکھا دی، سب کچھ سکھا دیا۔ پہلے وارن کیا، آگاہ کیا، خبر دی، خبر دینے کے بعد ان سے بچنے کے طریقوں کی دعائیں سکھائیں، اور پھر ان سے بچانے والے عمل سکھا دیے، اور ان مشکلات کو ہٹانے والے طریقے اور رویے سکھا دی۔ یہ ہوتی ہے خیر خواہی، یہ ہوتی ہے محبت، اور یہ ہوتا ہے سچا خلوص اور اخلاص۔ آج ہم دیکھیں جن سے ہم محبت کرتے ہیں، چاہے وہ ہمارے ازواج ہیں، ہمارے بھائی بہن ہیں، ہماری اولادیں ہیں، کیا ہماری محبت کا پیمانہ ایسا ہے کہ جب ہمارے پاس کسی چیز کا علم آ جاتا ہے کیا ہم ان کو وارن کرتے ہیں، کیا ہم ان کو برے انجام سے متنبہ کرتے ہیں، علم دیتے ہیں جو ہم تک پہنچا، پھر ان کو یہ دعائیں سکھاتے ہیں، پھر ان کو ان برے انجاموں سے بچنے کے نسخے جو قرآن اور حدیث سکھا، ایسی ہی ہوتی ہے محبت۔ یہی محبت کی محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امتیوں سے، یہی ہے سچی محبت کا پیمانہ، یہی ہے سچی وفا کا حق، اور یہی ہے سچی خیر خواہی کا اصل پیمانہ۔
اللہ ہمیں اپنی محبتوں کے پیمانے درست کرنے، اپنی وفاؤں کا حق ادا کرنے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ خیر خواہی کا صحیح اسلوب سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آج تو ہم نے محبتوں کے پیمانے بالکل فرق بنا لیے. کسی کو اچھا سا تحفہ دے دینا، کسی کو اپنے گھر مدعو کر کے اس کی بڑی سی محفل اس کے لیے پارٹی ارینج کر دینا، کسی کی جھوٹی تعریف کر دینا، ایسی باتیں ہیں نا. ہم نے محبتوں کا پیمانہ آج کیا بنا لیا ہے؟ کسی کو اچھا سا کھانا کھلا دیا، کسی کو اچھا سا تحفہ دے دیا، کسی کی تعریف کر دی، کسی کے ساتھ بیٹھ کے تھوڑا سا اچھا وقت گزار لیا، کسی کو گھما پھرا دیا. محبت کا پیمانہ بدل گیا ہمارا. اللہ ہمیں اپنے محبتوں کے پیمانوں کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جیسی آپ نے امت کے ساتھ محبت کی تھی، آج ایک دوسرے کے ساتھ ہمیں ایسی محبت کرنا سکھا دے. جیسے آپ نے امت کی خیر خواہی کی تھی، آج ہمیں بھی مسلمانوں کی ایسی خیر خواہی کی توفیق عطا فرما دے. آپ نے کبھی گناہگار سے نہیں گناہ سے نفرت کی. اللہ ہمیں بھی اپنی نفرتوں کے پیمانوں کو بدلنے کی توفیق عطا فرما دے. آج گناہگاروں سے نفرت ہوتی اور گناہ کی کڑاہٹ دلوں میں موجود ہی نہیں. افراد سے گناہگاروں سے نفرت چھوڑ دیجئے، گناہ سے نفرت کیجئے، گناہ سے کراہت محسوس کیجئے. گناہگار تو قابل ترس ہے، اس پر ترس کر کے اس کو خیر خواہی، اس کو خلوص کے ساتھ اس کو گناہ کے دلدل سے نکالنا ایک داعی حق اور ایک دین کے مبلغ کا طریقہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے موت کی بے ہوشیوں کے لیے فرما دیا کہ عائشہ، موت کی بے ہوشیاں بڑی سخت ہیں، اور یہ آپ کی سنت ہے کہ کوئی بھی سخت مرحلہ آتا ہمیں دعا سکھاتے ہیں. کون سی دعا؟ اللہم اعینی علی غمرات الموت وسکرات الموت. اللہ ہمیں یہ مسنون دعائیں سیکھنے، ان کو اپنی زندگی میں رائج کرنے، ان کو ان سے فیض پانے کی توفیق عطا فرمائے. اور یاد رکھیے گا، سچی خیر خواہی بھی اپنی اولاد کے ساتھ یہی ہے. ان کو یہ دعائیں سکھا دیجئے، ان کو یہ دعائیں سکھا دیجئے. یہی ہے وہ خیر خواہی جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور ہمارے لیے نمونہ کس کا ہے؟ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. موت کی ڈبکیاں بڑی سخت ہیں، اور سب سے زیادہ سخت کس کے لیے؟ مومن کے لیے. مومن کے لیے پھر موت اور جان کنی کا مرحلہ آسان، اور کافر کے لیے جان کنی اور روح کے نکلنے کا مرحلہ مشکل. موت کی بے ہوشیاں جب وہ ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے، فرشتے ہاتھ بڑھا بڑھا کے کہہ رہے ہوں گے نکالو اپنی جانیں. یہ کس کا مرحلہ ہے؟ یہ گناہگاروں، فاسقوں، فاجروں کی موت کا مرحلہ ہے. اور میں آپ کو ہمیشہ بات بتاتی ہوں کہ قرآن کی آیات کا مطلب، معنی، مفہوم، تشریح، توضیح حدیث کے بغیر مکمل نہیں. اور قرآن کی تشریح اور توضیح بہترین ہمیشہ کرتی ہے، تو کسی مفسر کی زبان میں تشریح کے الفاظ اس کی بہترین تشریح کرتے ہیں، حدیث کے الفاظ بہترین تشریح کرتے ہیں. اس آیت کا کہ موت کی بے ہوشیوں میں وہ ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے اور فرشتے کہیں گے اپنی جانیں نکالو، اس کی تشریح کسی مفسر قرآن کے الفاظ نہیں کر سکتے جیسے حدیث کرتی ہے. طویل حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ جنازے کے موقع پر تشریف لے گئے تھے، اور ابھی قبر نہیں کھدی تھی، تیاری کا مراحل موجود تھے. تو آپ نے صحابہ اکرام کو ایک سائٹ پر لے کر بیٹھ گئے تھے، اور آپ نے وہ طویل حدیث موت سے لے کر قبر تک کی دونوں کے لیے سنائی تھی. نیکوکار کی موت کا وقت بھی آپ نے بتایا تھا، اور آپ نے گناہگار کا وقت بھی بتایا تھا. گناہگار کا وقت بالکل اس آیت کے مستاق کے مطابق. اس آیت میں وہ تفسیر اور اس میں تشریح نہیں ہے جو اس حدیث میں آپ نے فرمایا تھا کہ جب کسی اللہ کے نافرمان کسی سرکش کی موت کا وقت آتا ہے، تو ملک الموت کے ساتھ آسمان سے انتہائی ہیبتناک چہروں والے، خوفناک چہروں والے، لمبی لمبی کچلیوں والے فرشتے جو ہیں وہ اترتے ہیں، اور ان کے ہاتھ میں گندا بدبودار ٹاٹ ہوتا ہے. ان کے رویے پہلے وقت سے ہی ذلت اور رسوائی کے بھی ہیں. اور وہ فرشتے ملک الموت کے ساتھ وہ آتے ہیں، اور فرشتوں کو اس پرے کو اور ملک الموت کو دیکھ کر وہ جسم کے ساتھ وہ روح چپک جاتی ہے. ملک الموت اس اللہ کے کافر، فاسق، فاجر کو مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ لاؤ آج اپنی جان نکالو، تمہیں سزا دی جائے گی تمہارے ان گناہوں کے بدلے. یہ بالکل وہی حالت ہے کہ جب ایک مجرم کو، کسی ڈکیت کو، کسی قاتل کو جب پولیس پکڑنے آتی ہے، تو اس کو سب پتا چل جاتا ہے کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اور اس کے بعد جو پولیس اس کے ساتھ کرتی ہے، کیسے اس کو مارا جاتا ہے، دھتکارا جاتا ہے. ابھی اس کا مقدمہ تو نہیں چلا ہوتا. ایک قاتل کو، ایک ڈاکو کو جب پولیس پکڑتی ہے، تو کیا اس کا مقدمہ چل گیا؟ کیا اس کو سزا مل گئی؟ کیا اس کو سینٹنس ہو گیا؟ نہیں ہوا نا.
لیکن اس کے ساتھ کیا ذلت اور رسوائی کا عذاب اس کو دیا جاتا ہے. وہ پولیس اس کو پکڑتی ہے, اس کو دھتکارتے لاتے مکے مارتے ہوئے اس کو بٹھایا جاتا ہے, پھر اس کو ایک چھوٹی سی کوٹڑی کے اندر قید کر دیا جاتا ہے. جتنی دیر رکھا جاتا ہے اس کو ذلیل اور رسوا کر کے دھتکار کے رکھا جاتا ہے. یہی معاملہ ایک گناہگار کا, یہ اللہ کا مجرم ہے, وہ دنیا کا مجرم ہے, معاملہ ویسے ہی ہے. وہ فرشتے اس کو جیسے وہ ان فرشتوں کو دیکھتا ہے اس کو اپنی اگلی روداد نظر آتی ہے تو وہ روح اپنے جسم کے ساتھ چپک جاتی ہے. اور پھر فرشتے حدیث میں آتا ہے کہ پھر اس کے چہروں پر, اس کے پہلوؤں پر, اس کے کلوں کے اوپر ضربے نکال کے اس جسم کے ساتھ اس انسان کو مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اپنی روح کو نکالو, اور وہ روح مزید پہلے سے زیادہ چپکتی سے چپکتی چلی جاتی اس خوف کے وجہ سے, جس کی وجہ سے وہ اس ملک الموت کے پاس جانا نہیں چاہتی. یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں, پھر ذہن نشین کر لیجئے کہ یاد رکھیے گا یہ روح ہمارے جسم میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کوئی جو لوز کوئی معلق ہے اور سسپینڈڈ ہے اور یہ آرام سے نکل جاتی. آپ کو پتا ہے ہمارے جسم کے اندر جو سب سے چھوٹا یونٹ ہے وہ کیا ہے؟ سیل. ہمارا سارے کا سارا جسم, جسے آپ کو پتا ہے نا کہ میٹر اور مادہ ایٹمز کے ساتھ مل کے بنتا ہے, ایسا ہی ہے نا. یہ ساری کی ساری جو نان لیونگ چیزیں ہیں یہ ایٹمز کی بنی ہوئی ہیں. سب سے چھوٹا یونٹ کیا ہوتا ہے؟ ایٹم. جیسے دیوار اینٹ کی بنی ہے نا, بہت سی اینٹیں مل کے ایک دیوار بن جاتی ہے, ایک عمارت بن جاتی ہے, ویسے بہت سے ایٹمز مل کے مادہ اور میٹر بنتا ہے. اسی طرح ہمارا جسم جو ہے بہت سے خلیے اور بہت سے سیلز کا مرکب ہے. بہت سے سیلز ہیں اور یہ ہمارا سارے کا سارا جسم جو ہے اس کے اندر چھوٹے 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 کروڑوں لاکھ تعداد میں سیلز ہی سیلز ہیں. اینڈ بلیو یو می, ہر سیل لیونگ ہے, ہر سیل زندہ ہے, ہر سیل کے اندر روح ہے جس کی وجہ سے وہ زندہ ہے. سمجھ آئیے روح کہاں کہاں ہے؟ ایک ایک خلیے کے اندر روح موجود ہے. اس روح کو ویسے ہی نکالنا کتنا مشکل, اور کجا یہ کہ وہ ایک ایک خلیے کے ساتھ جب چپک جائے گی, جکڑ جائے گی, تو اس کو نکالنا کتنا مشکل ہوگا. کافروں کے ساتھ یہ معاملہ ایسا ہی ہوگا. اور حدیث نے تشبیہ میں بتا دیا, آپ نے فرمایا کہ ایک کافر, ایک فاسق, ایک اللہ کے نافرمان کی روح کو ملک الموت اور فرشتے ایسے نکالیں گے کہ جیسے گیلی روئی یا گیلی اون خاردار جھاڑیوں کے ساتھ جب الجھ جاتی ہے تو اس کو کھینچ کے نکالا جائے. نکالنا آسان ہے, سوچے تو صحیح حدیث. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بڑا احسان کر دیا, ہمیں تشبیہات اور تماثیل سے باتیں اتنی وضاحت سے سمجھا دی. کوئی شاید میری سائنٹیفک بیان نہ سمجھ سکتا ہو کہ خلیے میں سے ایک ایک روح کو نکالنے, لیکن اس حدیث کے روز مرہ زندگی کی مثال کو سبھی جاہل سے جاہل اور ان پڑھ سے ان پڑھ بھی سمجھ سکتا ہے. گیلی روئی جب خاردار تھونی بشز کے ساتھ کانٹوں والی جھاڑی کے اندر اگر گیلی روئی پھنس جاتی ہے, الجھ جاتی ہے, اس کو نکالنا یا گیلی اون کو نکالنا کتنا مشکل ہے. تو یہ وہی ہے کہ فرشتے پہلے کولوں پر ہاتھ ضربے ماریں گے, چہروں پر ضربے ماریں گے, پیٹھوں پر ضربے ماریں گے اور کہیں گے کہ تو نکل, لیکن وہ روح جسم سے چپک جائے گی اور پھر ساتھ ہی ساتھ اس کو اس زبردستی کے ساتھ نکالا جائے گا. یہ وہی ہے جس کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک اور جگہ فرشتوں کی صفات کا تذکرہ کر کے کہا ہے, وہ ڈوب کر نکالنے والے نافرمانوں اور سرکشوں کی روح کو ڈوب کر جسم میں سے نکالا جاتا ہے, اور یہ وہ گناہگاروں کی روح ہے. اس کے برعکس مومن کے ساتھ معاملہ کیا ہے یاد رکھیے گا, مومن کے لیے تکلیفیں دنیا کی زندگی ہی میں ہیں. مومن کے لیے اس لیے تو دنیا قید خانہ ہے, دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے. مومن کے بعد سارے مرحلے, اس دنیا کے بعد کے سارے مرحلے مومن کے لیے آسان ہے. مومن کی روح کیسے نکلتی ہے؟ ارے اللہ کو مان کر اللہ کی ماننے والوں کے لیے دشواریاں ہیں تو اس عارضی زندگی میں, کسی کے لیے 40 سال ہوں گی, کسی کے لیے 80 سال ہوں گی, بس یہی 40-50 سال کی دشواریاں ہیں. اس کے بعد جب یہ کٹنی ہے ایمان والوں کے لیے تو ایسی کٹنی ہے کہ پھر دشواریوں کا نام بھی نہیں رہے گا. اور جس نے اللہ کی مان کے اللہ کی اس دنیا میں نہیں مانی, اللہ کو نہیں مانا, اللہ کی نہیں مانی, پھر اس موت کے بعد دشواریوں کا ایسا سلسلہ ہے کہ ہر آنے والا مرحلہ پچھلے مرحلے سے زیادہ مشکل. اللہ ہمیں اس اگلے مرلوں کی فکر عطا فرما دے. مومن کے لیے روح کیسے نکلتی ہے؟ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ مومن کی روح موت کے وقت ایسے نکلے گی جیسے کوئی خوشبو کی بوتل کا ڈھکن کھولے. آج ذرا جا کے کھولیے گا صحیح, تاکہ آپ کو صحیح احساس ہو جائے. خوشبودار عطر کی بوتل, کسی پرفیوم کی بوتل کا ڈھکن کھولتے ہیں تو جیسے مزے سے خوشبو آسانی سے نکل جاتی ہے, ویسے ہی ایک مومن کی روح آسانی سے اس کے جسم سے پرواز کر جائے گی. کیونکہ اس کے لیے ملک الموت نے کیا کہنا ہے؟
سلام علیکم ادخل الجنت بما کنتم تعلمون, آ جاؤ تم پر سلامتی ہو جنت میں داخل ہو جاؤ. اس کو تو ملک الموت نے اس کی موت کے وقت ہی جنت کی خوشخبری دے دینی ہے, اس لیے اس کی روح جو ہے بڑی آسانی سے نکلی. اللہ ایمان عطا فرما, اللہ ایمان میں ثابت قدمی عطا فرما, اور اللہ ایمان کے خزانوں کی حفاظت, اللہ ہمارا زندگی کا اصل نصف العین بنا دے. تو لہٰذا یہ پہلا مرحلہ موت کا مرحلہ, اللہ کے نافرمانوں کا مرحلہ, کہ وہ فرشتے کہیں گے کہ آج تمہیں ذلت کا عذاب دیا جائے گا جو تم اللہ پر تومتیں لگا کر نا حق بکا کرتے تھے, اور اس آیات کے مقابلے میں سرکشی دکھایا کرتے تھے. یہ تو موت کی اور جان کرنی کا مرحلہ, اور ذلت کا عذاب کیا ہوگا؟ ہمیں حدیث یہی حدیث بتاتی ہے کہ جب کسی گناہگار کی روح کو فرشتے وہ ڈوب کر کھینچ کے نکال لیتے ہیں, تو پھر حدیث میں آتا ہے کہ وہ جو گندا بدبودار ٹاٹ ہے نا, وہ اس میں اس کو لپیٹ لیتے ہیں روح کو, اور پھر وہ روح کو لے کے آسمان کی طرف چلتے ہیں. اور حدیث بتاتی ہے کہ آسمان کی طرف آنے جانے والے فرشتے اس ملک الموت اور موت کے پرے والے فرشتے جو ہیں, ان سے اس روح کے بارے میں تعارف پوچھتے ہیں کہ یہ کس کی روح ہے. تو حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ اس نافرمان اور سرکش کی زندگی میں جتنے گناہ کے کام تھے نا, اس کا تعارف اس سے کروایا جاتا ہے. کسی کے لیے وہ فرشتے کہیں گے یہ وہ فلاں درجے کا جھوٹا, کسی مسلمان خاتون کے لیے اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنائے, یہ وہ فحش وہ بدکار, یہ وہ چغلیاں غیبتیں کرنے والا, یہ وہ بد دیانتیں اور خیانتیں کرنے والا, کسی کا تعارف اس کے بے نمازی ہونے سے کروایا جائے گا. تو جس کی زندگی میں جو برائیاں ہیں, ان برائیوں سے ان کا تعارف. کیا مجھے آپ بتائیں, اس دنیا میں ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا صفہ ہمارا تعارف کسی کی برائی کے ساتھ کروایا جائے؟ کیا کبھی ہم چاہتے ہیں کہ کوئی ہم سے پوچھے, ہماری کوئی سہیلی میرے پاس ہو اور کوئی اس سے پوچھے کہ جی ان کا کیا تعارف ہے, کیسا لگے گا آپ کو؟ ایسے لگتا ہے جیسے کسی نے تلوار مار دی, کسی نے نیزہ گھونپ دیا, اگر کوئی کسی کے برائی کے ساتھ یہ ہے جھوٹی بڑی, کیسا لگتا ہے, کتنا برا لگتا ہے. آپ سوچیں کہ اس گناہگار کا تعارف, اس کی روح کا تعارف جب فرشتے اتر رہے ہوں گے چڑھ رہے ہوں گے, تو اس ملک الموت سے اس روح کے بارے میں پوچھا جائے گا یہ کس کی روح ہے. تو ذلت اور عذاب کا تعارف یہ ہوگا کہ اس کی برائیوں, اس کے گناہوں, اس کی سرکشیوں, اس کی نافرمانیوں کا تعارف کروا کے آسمان کے دروازوں تک اس روح کو پہنچایا جائے گا. اور پھر جب آسمان کے دروازے کھٹکھٹائے جائیں گے, تو اس نافرمان کی روح کے لیے آسمان کے دروازے کھول لینے جائیں گے, بلکہ اس کو سجین میں اس کے گناہوں کے ساتھ قید کر دیا جائے. اب سمجھ آیا, قرآن کی آیات کی تشریح اور توضیح حدیث کے بغیر ممکن نہیں, اور جتنی خوبصورت اور جتنی وضاحت کے ساتھ تشریح حدیث کرتی ہے قرآن کی آیات کی, اتنی کوئی بڑے سے بڑا مفسر قرآن نہیں کر سکتا. اللہ ہمیں قرآن کو حدیث اور سنت کے ساتھ ملا کر پڑھنے اور اس کو کامل طریقے سے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا جناب, یہ تو موت کا وقت اور موت کے بعد کی ذلت, پھر کیا ہوگا حشر کا وقت؟ اللہ فرمائے گا, آپ کو یہ بات معلوم ہے کہ قرآن میں کہیں ڈائریکٹلی قبر یا عالم برزخ کے عذاب کا تذکرہ موجود نہیں. یہاں پہ موت, موت کے بعد کا مرحلہ, اور پھر اس کے بعد حشر کا تذکرہ تو موجود ہے, لیکن قبر کے عذاب کے نظارے اور قبر کے عذاب کا تذکرہ قرآن میں موجود نہیں. قبر کی ساری کی ساری روداد جو ہے وہ حدیث میں البتہ واضح طور پر صادق الامین کی زبان سے ایک نظارے کی شکل میں بہر کیف موجود ہے, قرآن میں اس کا تذکرہ نہیں ہے. اس لیے موت اور موت اور جان کنی کی کیفیتوں کے بعد ڈائریکٹ اگلا جو عذاب بتایا جا رہا ہے وہ حشر کا بتایا جا رہا ہے. اللہ فرمائے گا, وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا, یہ قرآن میں ایک جگہ نہیں, ایک سے زائد جگہ پہ آنے والی آیت ہے, اور یہ وہ آیت ہے جو تقویٰ کیے جانے کے لائق, اور یہ وہ آیت ہے جس کی تربیت کرتی ہے میری اور آپ کی روز کی نماز. نماز میں کیا ہوتا ہے, ہم تنہا کھڑے ہوتے ہیں, اللہ کے آگے حضور کھڑے ہوئے ہوتے ہیں, اور یہ ہمیں تربیت کروا رہی ہوتی ہے اس سوال کی, اس مرحلے کی, کہ جیسے آج میں اپنی نماز میں تنہا اپنے رب کے آگے کھڑی ہوں, پانچ دفعہ میرا رب دن میں پانچ دفعہ میری تربیت کرواتا ہے, کہ ایسے ہی جیسے ہاتھ باندھ کے اپنے گھر کی نماز میں کھڑے ہوتے ہو, ایسے ہی بس تن تنہا ایک دن میرے سامنے تمہیں قیامت کے دن حاضر ہونا ہے, اور جب حاضر ہو گئے اس دن پہلا حق پھر میں ایسی نماز کے بارے میں پوچھوں. نماز کی اہمیت سمجھ میں آ رہی ہے, اس ملاقات کی تربیت ہے. لقد جئتمونا فرادا کے مرحلے کی تربیت ہے, یاد دہانی ہے, فکر ہے, اس کی تقویٰ کی تربیت ہے, اور پھر اس کی اس ملاقات کے آداب اور سلیقے سکھانے, اور اس ملاقات کے وقت کے پہلے سوال کی تیاری ہے. یہ ہے نماز کی اہمیت. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے لو
اب تم آ گئے نا اکیلے، لقد جئتمونا فرادا، جب نماز پڑھ کے فارغ ہو جاتی ہیں یا نماز پڑھنے سے پہلے یا نماز پڑھنے کے بعد اپنے اوپر یہ کیفیت طاری کیا کریں، یہ آیت اس کو سوچا کریں کہ جیسے میں آج اکیلی کھڑی ہوں ایسے ہی میں نے ایک دن تن تنہا اللہ کے حضور کھڑے ہونا ہے، اور اس دن میرے رب نے مجھے کہنا ہے آج آ گئی ہو اکیلی. یہ آیت شاید قرآن کی سب سے زیادہ لرزہ دینے والی آیات میں سے ایک ہے، سب سے زیادہ خوف زدہ کرنے والی آیت ہے کہ ایک دن ایسا ہوگا، ایک دن ایسا ہوگا کہ میں اکیلی، اور یاد رکھیے گا میرا رب سچا ہے، میرے رب کی بات سے زیادہ سچی بات اور کسی کی نہیں، اور یہ مرحلہ مجھ پر، آپ پر، ہم میں سے ہر ایک پر آنا ضرور، اس سے فرار نہیں، اس سے اسکیپ نہیں، یہ مرحلہ میری اور آپ کی زندگی میں آنا ضرور ہے. ابھی ہمیں دور لگتا ہے، ابھی ہمیں غیر یقینی لگتا ہے، ابھی ہم بھول جاتے ہیں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ یہ دن ایک دن آنا ضرور ہے کہ جب میرے رب کے سامنے میں نے اکیلے کھڑے ہونا، میرا کوئی ماں باپ بہن بھائی، میرے ازواج، میرا مال، میرا کچھ بھی ساتھ نہیں ہوگا، الا یہ کہ جو میں نے آگے بھیج دیا اپنی دنیا میں سے، اکیلے تن تنہا ذرا اپنے اوپر اس کو تاری تو کیفیت کو کر کے دیکھا کریں، کیا میرے عمل ایسے ہیں، کیا میرے اخلاق ایسے ہیں، کیا میرا دامن ایسا ہے، اس دامن کو لے کر، اس چہرے کو لے کر، اس اخلاق کو لے کر میں اپنے رب کے سامنے کے لیے کھڑے ہونے کے قابل ہوں صحیح، کیونکہ یہ مرحلہ آنا تو ہے، یہ سب نے کھڑے ہونا ہے، اکیلے تن تنہا، کوئی آگے پیچھے نہیں ہوگا، کوئی ساتھی نہیں ہوگا، کوئی سفارشی نہیں ہوگا، بندہ ہوگا اور بندے کا رب ہوگا. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ پھر اس دن بندے اور بندے کے رب کے درمیان آج تو بڑے حجاب ہیں، بڑی رکاوٹیں ہیں، اس دن رکاوٹ کوئی نہیں ہوگی، کوئی آڑ نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی حجاب نہیں، کوئی بیریئر نہیں، کوئی ابسٹرکشن. اور پھر اللہ اپنے بندے سے اور بندہ اپنے رب سے ڈائریکٹ خطاب بھی کرے گا، کوئی انٹرپریٹر بھی نہیں ہوگا، اکیلا بندہ کھڑا ہے، اکیلا رب اپنے عرش پر ہے، اور اکیلا بندہ اور بندے کے رب کا سوال حساب کتاب، اللہم حاسبنا حساب یسر. انسان کی زندگی کے مرحلے میں سے یہ مرحلہ شاید سب سے زیادہ دشوار مرحلہ ہے، تنہا اپنے خالق مالک رازق جس کی دیوی نعمتوں پہ نعمتیں ہم ساری زندگی استعمال کرتے رہے، میرا رب ہی بڑا رحمان ہے، میرا رب ہی بڑا رحیم ہے، ایسا تو کوئی ممتحن نہ ہے نہ ہوگا نہ کبھی رہا جس ممتحن نے اپنے سب سے بڑے امتحان کا پرچہ گویا آدھا آؤٹ کر دیا. مجھے بتائیں کوئی دنیا کا ایسا ممتحن ہے، کبھی وائیوے دیئے ہیں؟ پرچہ تو پرچہ ہی بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن پرچے سے وائیوا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے. وائیوے میں آپ اپنے ایگزامنر کے بالکل قریب ہوتے ہیں. میں جب یہ آیات پڑھتی تو مجھے، ہم ڈاکٹرز کو نا ہمارے جو فائنل ایئر کے وائیواز ہیں نا وہ ساری زندگی ہانٹ کرتے ہیں، بہت ہیبتناک ہوتے ہیں وہ وائیواز، بہت زیادہ، وہ مطلب وہ اتنے زیادہ، میں کہتے ہیں ایک ٹارچر ہوتا ہے، شاید وہ بندہ جو اس وائیوے کے فیز میں سے گزر جاتا ہے وہ واقعی ڈاکٹر بننے کے قابل ہو جاتا ہے. سارے وارڈ کے سامنے، کوئی میرا خیال ہے 100 لوگوں کے سامنے ایک بندہ اور ایک ایگزامنر اور اس کے امتحان سوال جواب ہو رہا ہوتا ہے، وہ وائیواز واقعی، ابھی تک میں دیکھتی ہوں کئی دفعہ مجھے رات کو نائٹ میئرز آتے ہیں کہ میرا وائیوا ہو رہا ہے، میں سرجری کا وائیوا دے رہی ہوں، میں گائنی کا وائیوا دے رہی ہوں، وہ واقعی نائٹ میئرز ہوتے ہیں. لیکن یہ نائٹ میئرز کیا، وہ وائیوا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے ہوگا وہ کتنا ہیبتناک، اور ساری زندگی کا پرچا اور کچا چٹھا، لیکن میرا رب بڑا ہی رحیم ہے، میرا رب بڑا ہی رحمان ہے، اتنا رحمان تو کبھی کوئی ممتحن ہو ہی نہیں سکتا. وائیوا کے باہر کھڑے ہو کے نا ہر وائیوا دے کر جو نکلتا ہے، مجھے یاد ہے اسے سارے باہر وائیوا دینے والے سوال پوچھتے ہیں، کیا پوچھ رہے ایگزامنر، آج کیا سوال پوچھ رہے، آج سوالوں کا لائن کس طرف چل رہی ہے. پھر ہم میڈیسن کا وائیوا ہوتا تھا تو ایک ڈاکٹر، کوئی گیسٹرو انٹرولوجسٹ ہوتا ہے جو میدے کا اسپیشلسٹ ہے، کارڈیولوجسٹ ہوتا ہے جو دل کا اسپیشلسٹ ہے، پتا چلتا تھا کہ جو وائیوا والا آ گیا نا ڈاکٹر، پھر ہم اسی سسٹم کی تیاری کرتے تھے، پتا یہ کارڈیولوجسٹ آیا یہ دل کا ہی مسئلے پوچھے گا، پھر ہم وہ چھوڑ کے نہیں جایا کرتے تھے، اگر گیسٹرو انٹرولوجسٹ آیا تو پھر میدے کی بیماریاں ضروری پڑھ کے چلے جائیں.
اور ہر باہر نکلنے والا مجھے یاد ہے وائیوہ دے کے نکلتا تھا تو سارا جھمکٹ کیا پوچھا تم سے پہلا سوال کیا تھا آخری سوال اب آخری سوال کے آگے سے سوالوں کی لڑی چلے گی لیکن کوئی ممتحن پچھلا سوال ریپیٹ نہیں کرتے تھا وہ بھی اتنے شاطر ہوتے ہیں نئی سوال پوچھتے ہیں لیکن میرا یہ رب کتنا رحمان ہے کتنا رحیم ہے اس نے اپنے اس دن کے پرچے لازم کمپلسری پرچے کے سوال جو اس نے ہر شخص سے پوچھنے میرے اس رحمان نے پرچہ بتا دیا اس وائیوہ کے دن کے اس نے مجھے لازم سوال بتا دیئے میرے سامنے جب اکیلے آؤ گے کوئی نہیں ہوگا ارے تمہارے تو تمہیں قبر میں ہی چھوڑ گئے تھے کیا چھوڑ نہیں آتے تمہارے تو تمہیں قبر میں وہی چھوڑ گئے تھے گھر تم اپنا چھوڑ آئے تھے جائیدادیں تم اپنی چھوڑ آئے تھے باقی رشتہ دار تمہیں قبر میں چھوڑ آئے تھے سفر تو تمہارا اکیلا ہم نے خود دیکھ لیا کتنوں کا اکیلا شروع ہو چکا ہے اس وقت جب بالکل اکیلے ہوں گے تو اللہ سبحانہ تعالی رحمان رحیم اس آخرت کے دن کے ممتحن نے بتا دیا پہلا سوال میں اپنے حقوق میں نماز کا کروں گا اور پھر اس ممتحن نے حدیث کے ذریعے ہم تک علم پہنچا دی کہ پانچ سوال ایسے ہیں کہ جس کے بغیر کوئی ابن آدم اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا کون سے ہیں جی پانچ سوال اس مالک یوم الدین نے تو سکھا دی یہ بتا دی اب تیاری کرنا میرا اور آپ کا کام ہے مجھے بتائیں کیا وہ احمق نہیں ہوگا جو ان کا سوال کا تیاری نہیں کرے گا پانچ سوال کون سے جوانی کس حال میں گزاری جوانی کس حال میں گزاری آج مائیں سر دھنتی ہیں سر پٹختی ہیں اولادوں کو جوانی میں نمازوں کی طرف لاتی ہیں تو بچے کیا کہتے ہیں اما آپ ہماری نماز ہماری عمر میں پڑھتی تھی آپ کی عمر کو پہنچیں گے تو ہم بھی پڑھ لیں گے ارے پہلا سوال ہی یہ ہے بتایا کریں اولادوں کو اس لیے تمہیں بتاتی ہوں ارے میں اپنی جوانی میں محروم رہ گی میں نہیں چاہتی کہ تو محروم رہ جائے جوانی کس حال میں گزاری یہ پہلا سوال ہوگا اور اللہ کے عرش کے سائے میں بھی تو جوانوں نہیں جانا ہے نا سات خوش نصیبوں میں سے کون سے ہیں وہ جو جوانی میں عبادت کرتا ہے وہ جس کو جوانی میں کسی نے بدکاری کی دعوت دی اور اس نے کہا مجھے اللہ رب بلا جو جوانی میں اصلاح کر لیتا ہے جو جوانی میں عبادت کرتا ہے وہ تو اللہ کی عرش کے سائے میں جگہ دیا جاتا ہے پہلا سوال بھی وہی عرش الہی کے سائے سے نکلیں گے جوان اللہ کی عبادت کرنے والے اللہ کے تقویٰ کرنے والے پھر ان کو پہلا سوال بھی ہوگا بتاؤ جوانی کس حال میں گزرے بہت بڑا انعام ہے اور طاقتیں بھی یاد رکھے گا جو جوانی میں ہوتی ہیں نا وہ پھر اگلی عمروں میں نہیں ہوتی جوانی میں تو سجدے بھی ہوتے ہیں رکوع بھی ہوتے ہیں بڑھاپے کی عمر میں اور کہولت کی عمر میں کبھی کمریں درد کرتی ہیں کبھی گھٹنے دکھتی ہیں کبھی گھٹنے دکھتے ہیں نہ وہ سجدوں کی کیفیت نہ وہ رکوع کی کیفیت وہ صحابہ کے سجدے وہ صحابہ کے رکوع تو جوان کر پائیں گے تو پہلا سوال جوانی کیسے گزاری دوسرا سوال اچھا جوانی لاؤ بالی تھی تم نے شیطان کے وسوسوں میں آ کے پتہ نہیں کہاں کہاں گزار دی پتہ نہیں کیا اچھا جوانوں کا کیا سوال ہوگا کیا پہنتے تھے ہاں کیا سنتے تھے کیا بولتے تھے کیا دیکھتے تھے کیا پڑھتے تھے ہاں سارا دن کیا کرتے رہتے تھے اتنی طاقتیں اتنی صلاحیتیں ارے تم تو پہاڑوں کو عبور کرنے کے قابل تھے جوانی کیسے گزاری دوسرا سوال چلو جوانی تھی لاؤ بالی تھی گزر گئی ہوتی بھی مختصر ہے پھر باقی کی اگلا سوال عمر کیسے گزاری باقی کی عمر کیسے گزاری کبھی تو ہوش کے ناخن لیے ارے جوانی گزر گئی بربادی میں کبھی عقل آئی کبھی شعور آیا کسی عمر میں فہم آئی کبھی توبہ کی کبھی میری طرف پلٹے کبھی میری طرف عنابت کی کبھی میری طرف توبہ کی میں نے تو تمہیں کہا تھا کہ زمین آسمان تک بھرے ہوئے گناہ بھی لے آو گے میں سارے بخش دوں گی پلٹے تھے میرے بنے تھے میری طرف آنے کی کوشش کی تھی کسی کو میں نے 70 سال دیئے تھے کسی کو 80 دیئے تھے باقی کی زندگی کیسے گزار کے آئے اگلا سوال کیا ہوگا مال کیسے کمایا تھا مردوں سے ہی ہوگا صرف مردوں سے ہی ہوگا کماتے تو مال مردی ہیں عورتیں بھی تو پیچھے متحرک ہوتی ہیں بیٹا مال کیسے کماتا ہے اس کی تربیت کس نے کی تھی ماں نے کی تھی ماں نے کی تھی کہ نہیں کی تھی ماں نے اس کو امانت سکھائی تھی ماں نے اس کو خیانت سے بچنے کا طریقہ سکھایا تھا ماں نے اس کو صداقت سکھائی تھی ماں نے اس کو اصول اور زیورات سکھائے تھے تو لہٰذا وہ بیٹے کی کمائی کا ذریعہ اس کی ماں اس کی بہن بنی تھی
اور پھر یاد رکھئے گا ہر معاشرے میں ہر دور میں شوہروں کی کمائی کی متحرک اس کی بیوی ہوا کرتی ہے. وہ بیویاں جو اتنی اتنی لمبی فرمائشیں اتنی اتنی لمبی گردانیں اور اتنی لمبی لمبی آرزوئیں وہ بھی بس اوقات شوہروں کو حرام کمائی کی طرف مائل کر دیتی ہیں. مال کیسے کمایا تھا تم نے تو نہیں تمہارے شوہر نے جو کمایا تھا اس کی حرام کاری میں تمہارا کردار کتنا تھا یہ بھی خواتین اسلام سے ضروری پوچھا جائے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. اللہ ہمیں رزق حرام کی پہچان اپنے گھر والوں کو اپنے گھر کے مردوں کو وہ پہچان دینے اور اللہ ہمیں توکل اور قناعت کے زیورات سے آراستہ رہ کر جتنا رزق حلال ہے آسانی اور آسودگی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا پھر مال جب کما لیا تھا تو اگلا چوتھا سوال کیا ہے, جو مال کمایا تھا اس کو خرچ کیسے کیا تھا؟ آج مرد کے پاس تو آدھا خرچ کرنے کا وقت ہی نہیں, خرچ کرتی لنڈھاتی تو خاتون ہے. وہ ڈیزائنر جوڑے, وہ جیولریز, وہ بیمانی اور ہر قسم کے غلط کام, وہ مال جو کما لیا تھا اس کو خرچ کیسے کیا تھا؟ حرام پہ, ریا پہ, اسراف پہ, اپنے دکھاوے کے لیے, اپنے نمود و نمائش کے لیے, اپنے تکبر کے لیے, کس کام پہ خرچ کرتے تھے؟ وہ جو قرآن کہتا ہے نا احلق تو مال اللبا تھا, میں نے تو ڈھیر سا مال اڑا دیا. کیا ایسے تو نہیں کرتے رہے, مال ایسے خرچ کر کے تو نہیں آئے تھے؟ پھر اس کے بعد پانچواں سوال, اور شاید یہ سب سے ہی مشکل ہے, لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, جو علم دیے گئے تھے اس پر عمل کہاں تک کیا؟ جو علم دیے گئے تھے اس پر عمل کہاں تک کیا؟ اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علما. اللہم انی اسالک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا. علم جو دیے گئے تھے مجھ سے اور آپ سے سوال, قرآن پڑھا, حدیث پڑھی, سنت پڑھی, سیرت پڑھی, کتنے علم کے خزانے تمہارے پاس آئے, اس پر عمل کہاں تک کرتے؟ کیا صرف گرامر کے ٹیسٹ اور صرف و نحو سیکھ سیکھ کے آگئے تھے؟ کیا صرف ورڈ میننگ سیکھ کے آگئے تھے؟ کیا صرف مضارے کی پہچان اور ماضی کے الفاظ اور گردانے سیکھ کے آگئے تھے؟ کیا صرف لمبی لمبی تشریحات کرنی اور موضوعات کی تفسیر بیان کرنی سیکھ کے آگئے تھے؟ وہ حدیث بہت ہی ڈرانے والی اور تقویٰ کیے جانے کے لائے کہ سوچے جانے کے لائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ جہنم کی گہرائیوں میں, لوگ جہنم کی گہرائیوں میں ایک شخص کو دیکھیں گے جو چکر کاٹ رہا ہوگا اور اپنی آنتیں گھسیٹ رہا ہوگا. لوگ جہنم کی گہرائیوں میں ایک ایسے شخص کو دیکھیں گے جو جہنم کی گہرائیوں میں چکر کاٹ رہا ہوگا اور اپنی آنتیں گھسیٹ رہا ہوگا. لوگ اس کو اس کے قیافے سے, اس کے چہرے سے پہچانیں گے اور اسے کہیں گے کہ تیرا یہ حال کیوں ہوا؟ تو تو ہمیں قرآن اور دین کی فلاں اور فلاں باتوں سے متعارف کرواتا تھا. کوئی دین کا عالم تھا, کوئی دین کا دائی تھا, کوئی دین کا بہت بڑا مبلغ تھا, تیرا یہ حال کیوں ہوا؟ تو ہمیں فلاں اور فلاں باتوں سے متعارف کرواتا تھا. حدیث میں آتا ہے کہ وہ ان سے متعارف, ان سے مخاطب ہو کر کہے گا میں تمہیں ایک تو بتاتا تھا لیکن خود ان پر عمل نہیں کرتا تھا. قرآن نے کہا لما تقولون ما لا تفعلون, تم وہ باتیں کہتے کیوں نہیں ہو جو تم خود نہیں کرتے. یہ ہے وہ عمل اور علم کا تضاد. وہ علم جو دیے گئے تھے اس پر عمل کہاں تک کیا؟ وہ تو رب نے تم پر کرم کر دیا, وہ تو علم کا ایک بحر بے قرار تمہارے گھروں تک, تمہارے سینوں تک پہنچا دیا. وہ علیم رب نے تمہیں اپنی قرآن اور حدیث کا علم بتا دیا, اب تم بتاؤ کہ تم نے اس علم کے ساتھ کیا معاملہ کیا, کیا اس پر عمل کیا؟ علم کے ایک سمندر سے عمل کا ایک قطرہ بہتر ہے اور عمل کے ایک سمندر سے اخلاص کا ایک قطرہ بہتر ہے. اللہ ہمیں اخلاص سے اس قرآن کے علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جو تو یہ علم کے اتنے بڑے خزانے ہم تک انڈیل رہا ہے اور انڈیلتا ہی چلا جا رہا ہے, اللہ اللہ ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. اور میری بہنوں بیٹیوں یاد رکھیے گا ان کی قدر کی بہترین طریقہ ان علم کے خزانوں کو اپنے عمل میں منتقل کرنا ہے اور لوگوں کو اس کی عمل کی طرف کرنا اور اس کی عمل کی دعوت دینا, اس علم کی بہترین قدر دانی.
اور یہ میرے رب کے پانچ سوالوں میں سے ایک سوال ہے جس کے بغیر کوئی اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا, جکیلی آ گئی ہو, دنیا میں تو بڑی بڑی کوٹھیاں تھی تمہاری, دنیا میں تو ہیرے جواہرات پہن پہن کے پھرتی تھی, بڑی بڑی گاڑیاں, بڑے بڑے لیٹسٹ موبائلز, بڑے بڑے ڈیزائنر چیزیں لے کے پھرتی تھی, آج اکیلی آ گئی ہو. کما خلقناکم اول مرہ, جیسے میں نے تمہیں پہلے دن بنایا. دنیا میں انسان میں پہلے دن کیسے آتا ہے, آنے والا بچہ کیسے آتا ہے, خالی آتا ہے نا. کبھی آنے والے بچے کے ہاتھ میں آپ نے کچھ دیکھا ہے, بند ہوتی ہے اس کی مٹھی, خالی ہاتھ آتا ہے. نہ اس کی کوئی جائیداد ہوتی ہے, نہ اس کا کوئی سونا, نہ کوئی چاندی, نہ کوئی بینک بیلنس, نہ کوئی لاکر, نہ اکاؤنٹ ہوتا ہے. وہ تو آنے کے بعد اس کے ماں باپ اسے یہودی یا نصرانی بناتے ہیں, اس کو لینڈ لارڈ یا اس کو مل اونر بناتے ہیں. جب آتا ہے تو وہ تو خالی ہاتھ آتا ہے. ایک ایک فقیر کے گھر کا بچہ بھی ویسے ہی آتا ہے جیسے ایک حاکم کے گھر کا بچہ آتا ہے, ایسے ہی آتا ہے. اور پھر اس کی محبتیں بھی اس وقت, اس کے رشتے دار تو اس کی ولادت کے بعد بنتے ہیں. اس کے ماں باپ بہن بھائی آتا تو وہ تن تنہا یہ مشقتیں عبور کر کے خالی ہاتھ بھی آتا ہے, تن تنہا بھی آتا ہے. یہ آنا ہم نے دیکھ چکا, اس کھڑے ہونے کا آج تک یقین نہیں آتا. کیا خیال ہے ایسے آنا, ہم اسی آیت کا ایک حصہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں, جانتے ہیں, گزر چکے ہیں, پھر اس ایک حصے پر ایمان کیوں نہ آئے؟ ان دونوں میں سے ایک ہم دیکھ چکے ہیں, لقد خلقناکم کما خلقناکم اول مرہ کو ہم دیکھ چکے ہیں, اسی طرح پھر ایک دفعہ حاضر ہونا ہے جیسے ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا تھا. جو کچھ ہم نے تمہیں دنیا میں دیا تھا وہ سب تو تم پیچھے چھوڑا ہے. ارے وہ چھوڑنے والے کا چھوڑا ہوا تو ہم یہاں پہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھتے. چھوڑنے والے چھوڑ کے جاتے ہیں, سبھی کچھ نہیں چھوڑ جاتے, سب اپنے وارثوں کے لیے چھوڑ جاتے ہیں. وہ لباس وہیں لٹکے رہ جاتے ہیں, جیولریاں, سولیٹیئرز, ڈائمنڈز اسی درازوں میں رہ جاتے ہیں. جو لاکروں میں ڈیتھ سرٹیفکیٹ لیتے ہیں, پھر بعد میں وہ وراثت کے سرٹیفکیٹ نکلتے ہیں, پھر زمینیں بٹوارے ہوتے ہیں. لیکن چھوڑنے والا تو چھوڑ گیا نا, اپنی زمینیں بھی چھوڑ جاتا ہے, اپنی گوٹھی بھی چھوڑ جاتا ہے, اپنا گاڑی بھی چھوڑ جاتا ہے. وہ موبائل سنتے وہ موبائل وہیں کا وہیں پڑا رہ جاتا ہے. کراکریاں بھی چھوڑ جاتی ہیں, کٹلریاں بھی چھوڑ جاتی ہیں, سب کچھ وہیں چھوڑ جاتی ہیں. کتنی چھوڑ گئی میں اور آپ سینوں سے لپیٹے بیٹھے, میں نے آپ نے بھی چھوڑ جانی, ساتھ کیا جائے گا؟ ہاں ساتھ کیا جائے گا, سب چھوٹ جائے گا؟ نہیں, میرا رب بڑا رحمان ہے, وہ دیتا ہے اور کہتا ہے میری دیوی میں سے مجھے دنیا میں لوٹا دو, وہ تمہیں وہاں پہ ساتھ مل جائے گا. مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء. میرے راستے میں کتنا رحمان ہے, اس نے اپنے سوال اپنے پرچے آؤٹ کر دیے. اس نے کہا میں تمہیں چیز دیتا ہوں, میری دیوی چیز کو میری مرضی کے مطابق کچھ میرے حصے میں خرچ کر دو, میں تمہیں وہاں لوٹا دوں گا. اپنی دیوی نہیں, میری دیوی, میری بنائی ہوئی چیز جو میں تمہیں دوں گا, اس میں سے کچھ خرچ کرو گے, میں تمہیں وہاں لوٹا دوں گا, میں تمہیں اجر بھی دوں گا, میں تمہیں ثواب بھی دوں گا, تمہاری نجات کا ذریعہ بھی دوں گا. ایسا ہوتا ہے کوئی ممتحن؟ خود دیتا ہے اور کہتا ہے میری دیوی لوٹا دو, میں تمہاری نجات کا ذریعہ بنا دوں گا. اللہ اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کہے گا سب کچھ پیچھے چھوڑا ہے, سب کچھ نہیں رہے گا. جو سب پیچھے چھوڑ دے گا وہ کون بن جائے گا؟ وہ امت کا فقیر بن جائے گا, وہ امت کا بانج بن جائے گا. اولادیں بھی وہیں کی سکھا گیا, مال بھی وہیں کا لگا گیا, لیکن جس نے اپنا مال اللہ کی رضا کے لیے خرچ کر دیا وہ امت کا فقیر نہیں بنے گا. جس نے اپنی اولاد اللہ کی فرما بردار بنا دی وہ اولاد کا بانج نہیں بنے گا. جو سارا کچھ پیچھے دنیا کے لیے کھپا گئے ان کو اللہ کہے گا مال بھی پیچھے کا ہی چھوڑ آئے ہو, اولادیں بھی پیچھے کی چھوڑ آئے ہو, اور اب ہم تمہارے ساتھ تمہاری ان سفارشوں کو بھی نہیں نہ دیکھتے جن کے متعلق تم سمجھتے تھے کہ ہاں تمہارے کمام بنانے میں ان کا کچھ حصہ ہے. تمہارے آپس کے سب رابطے ٹوٹ گئے اور سب تم سے گم ہو گئے جن کا تم زوم رکھتے تھے. اللہ جن جن چیزوں پر اس دنیا میں زوم ہے, اللہ اس زوم کو بر وقت ایمان میں بدلنے کی توفیق عطا فرما. دانے اور گٹھلی کو پھاڑنے والا اللہ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کچھ پودے اور کچھ نباتات بیجوں اور دانوں سے اگتے ہیں, اور ساروں کے تو بیج اور دانے نہیں ہوتے نا. مثلا گندم کے لیے بیج اور دانے ہیں, دالوں کے پودوں کے لیے, گندم کے لیے, چاولوں کے لیے, ان کے لیے تو بیج اور دانے ہوتے ہیں. لیکن کچھ کے کیا ہوتے ہیں, پھلوں کی کیا ہوتی ہیں, گٹھلیاں ہوتی ہیں نا. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ پودوں کی نشو نما اور نباتات کے گرو کرنے کا تذکرہ فرما رہے کہ دانے اور گٹھلی کو پھاڑنے والا اللہ ہی ہے.
کوئی کسان چاہے جتنی مرضی کوشش کر لے, جتنی لیٹسٹ سائنٹیفک ٹیکنالوجی لے آئے, وہ اپنے ڈالے ہوئے دانے اور اپنی ڈالی ہوئی گٹھلی کو پھاڑنے کی قدرت نہیں رکھتا. پھاڑنے والا رب کیسے پھٹتی ہے یہ دانا؟ جرمنیشن. انشاءاللہ آپ کو کسی دن یہاں پہ دکھائیں گے بھی, بہت خوبصورت وہ مراحل ہیں کیسے ہوتا ہے. وہ چھوٹا سا دانا, اتنا چھوٹا سا منو سا دانا ہوتا ہے, یا بیج آم کی گٹھلی, کسی اور پھلدار پودے کی گٹھلیاں, جب ان کو زمین میں ڈالا جاتا ہے تو کتنے کتنے وقت, جب تک ان کا مناسب وقت, مناسب ٹیمپریچر, مناسب موسم نہیں آتا تب تک وہ کیا نہیں کرتی, تب تک وہ گرو نہیں کرتی, کتنے کتنی دیر وہ بیج پڑے رہتے ہیں. ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ آپ نے گندم کے بیج پڑے, کتنی دیر پڑے رہتے ہیں, گرو نہیں کرتے, لیکن خاص ٹیمپریچر, خاص موسم, خاص انوائرمنٹ ان کو ملتا ہے, پھر وہ مٹی کے نیچے دبائے جائیں, پھر ان کو وہاں پانی ملے. اللہ کے اذن سے ان کے اوپر کا چھلکا جو پہلے کتنے مہینوں اور کتنے سالوں سے نہیں پھٹا تھا, جب اللہ کا حکم ہوتا ہے تو پانی, ہوا, مٹی, سب چیزیں اس دانے کے اوپر اور گٹلی کے اوپر ایکٹ کرتی ہیں اور اس کا خوشہ اور اس کا چھلکا پھٹ جاتا ہے. سب سے پہلے کیا نکلتا ہے؟ جڑیں نکلتی ہیں, اور چھوٹی چھوٹی باریک سی جڑیں اس گٹلی میں سے یا اس دانے میں سے نکلتی ہیں. اور یہ اللہ کی حکمت ہے, یہ اللہ کی وحی کی تعلیمات ہیں. انسان کی عقل ڈھنگ رہ جاتی ہے. آپ حیران ہو جائیں گے. اور ذرا سوچیے اس بات کو کہ ہر دانے میں سے سب سے پہلے اس کی جڑ نکلتی ہے, اور جڑ ہمیشہ نیچے کی جاتی ہے, جڑ کبھی اوپر نہیں جاتی. کون سکھاتا ہے؟ کس نے بتایا ہے؟ کس نے سکھایا ہے کہ اے چھوٹی سی ننی سی جڑ تو پہلے نکلے گی, پتا بعد میں نکلے گا. اس بیج کے اندر, اس گٹھلی کے اندر کس نے علم, کس نے حکمت, کس نے دانائی سکھا دی کہ اس گٹھلی میں سے چھوٹی سی جڑ ہے جو پہلے نکلتی ہے وہ اس بیج کے نچلی جانب نکلتی ہے, اور اگر بیج الٹا بھی پڑاؤ اوپر سے نکل کے بھی وہ نیچے ہی جاتی ہے. اللہ نے اس کو وحی کے ذریعے سکھا دیا, اللہ نے اس کو وحی کے ذریعے سکھا دیا. وہ جڑ نیچے کی طرف جاتی ہے جب جڑ اس چھوٹے سے بیج یا اس چھوٹی سی گٹھلی کو زمین میں کچھ جما دیتی ہے, ٹکا دیتی ہے, تو پھر ایک چھوٹی سی شاخ, ایک چھوٹی سی پتی کی سپراؤٹ اوپر سے نکلتی ہے, اور پھر یہ وہ میرے رحمان کی وحی ہے جو اس گٹھلی کے اندر اور اس دانے کے اندر, ایک چھوٹے سے بیج کے اندر بھی اللہ کی وحی کی تعلیمات اس کی جینز میں موجود ہے کہ وہ پتے کی شاخ اوپر ہی جاتی ہے, وہ زمین سے باہر نکلتی ہے, یہ شوٹ روٹ جو ہے وہ نیچے جاتی ہے, شوٹ جو ہے وہ اوپر جاتی ہے. یہ اللہ کے وحی کے کمالات ہیں, یہ اللہ کی وحی کے معجزات ہیں جو اس نے القا کر دیے ہیں, جو اس نے ڈال دیے ہیں اس دانے کے اندر اور اس گٹھلی کے اندر. کوئی بڑے سے بڑا کسان, کوئی مالدار سے مالدار کسان, کوئی دوائی ڈالنے والا, کوئی کھیتی میں بہترین سے بہترین کھاد ڈالنے والا, اپنے ڈالنے والے بیجوں اور اپنے ڈالنے والی گٹھلیوں کو نہ یہ کروا سکتا ہے نہ یہ سکھا سکتا ہے. یہ ہے وہ رب جو قدر کیے جانے کے لائق ہے. دانے اور گٹھلی کو پھاڑنے والا اللہ ہے, اور وہ گٹھلی سال سال پڑی رہتی اور نہیں پھٹتی. جب حکم خدا بندی ہوتا ہے تبھی پھٹتی, جب حکم خدا بندی ہوتا ہے. لیکن انسان کو کیا کرنا ہے؟ گٹھلی ڈالنی ہے, دانا ڈالنا ہے, اللہ کے حکم کے مطابق محنت مشقت صحیح کرنا, پانی کھاد آبیاری کرنی ہے, اور پھر اللہ پر توکل کرنا ہے. اگر اس کا حکم ہوگا تو وہ پھاڑنے والا پھاڑ کے میری کھیتیاں اگا دے گا, اگر اس کا حکم نہ ہوا تو میری کھیتیاں اگیں گی نہیں. مالی دا کام پانی لانا, پر پر مشکاں پاوے, مالک دا کم پھل پھل لانا, لاوے یا نہ لاوے, یہ ہے توکل. اور یہ ہمیں اپنی زندگی کے ہر شعبے میں رائج رکھنا ہے. وہی زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے اور وہی مردہ کو زندہ سے خارج کرتا ہے. کتنے زندہ میں سے کتنے مردہ اور کتنے مردہ میں سے کتنے زندہ نکلتے ہیں؟ پہلی مثال دیکھیں, زندہ کو مردہ میں سے نکالتا ہے. کتنی مثالیں ہیں اس کی, دیکھی نہیں ہے؟ ابھی آپ دیکھیں بیج کیا ہوتا ہے, گٹھلی کیا ہوتی ہے, زندہ لگ رہی ہے آپ کو؟ بالکل مردہ لگ رہی ہوتی ہے. اس میں سے ایک زندہ بڑا سا درخت نکل آتا ہے. نباتات پلانٹس کیا ہیں؟ لیونگ ہیں نا, ہے نا, وہ بریت کرتے ہیں, وہ کھاتے ہیں, وہ پیتے ہیں, وہ گرو کرتے ہیں, ہے نا. اور پھر انڈا کیسے لگ رہا ہوتا ہے؟ انڈا بظاہرتاً اس کے اندر کوئی زندگی کے اثرات ہیں؟ کیا وہ چلتا ہے؟ کیا وہ بولتا ہے؟ کیا کھاتا ہے؟ کیا پیتا ہے؟ کچھ بھی تو نہیں کرتا انڈا. ظاہری طور پر ظاہر کی آنکھ سے بالکل مردہ لگتا ہے, لیکن وہ انڈا بس ایک خاص جگہ پر خاص حرارت میں خاص دن رہتا ہے,
تو اس میں سے ایک جیتا جاگتا ہوا چوزا نکل آتا ہے. ایسے ہی ہوتا ہے نا, وہ ریشم کا کیڑا اپنے گرد ایک ککون بنا لیتا ہے, اور وہ ککون ظاہرتاً دیکھتے ہوئے بالکل زندہ نہیں لگتا, اور کیسے اس میں سے وہ ریشم کا کیڑا نکل آتا ہے, ایسے ہے کہ نہیں؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ مردہ چیزوں میں سے زندہ چیزوں کو نکالتا ہے, اور وہی مردہ کو زندہ میں سے خارج کرتا ہے. زندہ سے مردہ چیزیں بھی نکلتی ہیں. انسان کے جسم میں سے فضلات, ویسٹ, ایکسکریٹا کا نکلنا اس کی مثال ہے. جسم زندہ ہے لیکن وہ سارے کے سارے فضلات جو نکلتے ہیں وہ مردہ ہوتے ہیں. اور پھر ایک ماں کے پیٹ میں سے مردہ بچہ حمل کے بعد وضع حمل کے ذریعے نکلنا, یہ بھی اس کی مثال. کبھی اس کا دل کرتا ہے تو بچہ زندہ پیدا ہو جاتا ہے, اور کبھی اس کے حکم سے وہ بچہ مردہ پیدا ہو جاتا ہے. یہ سارے کام کرنے والا اللہ ہے. پھر تم کدھر بہکائے جا رہے ہو, کیسے خوبصورت اللہ کی نشانیاں. کیونکہ سورہ الانعام میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے توحید کی پہچان اور شرک کی نفی کی. سورہ الانعام کا بیسک موضوع کیا تھا؟ توحید کی پہچان, اللہ کی ذات, صفات, اختیارات کی پہچان, عبادات کی پہچان تھی, اور شرک کی نفی تھی. اللہ کی پہچان بڑے خوبصورت. یہ ساری نشانیاں تم جانتے ہو, مردہ میں سے زندہ کو نکالنا, گٹلی میں سے دانے میں سے سب کو نکالنا, سب جان. اور یہ سب کو دیکھنے کے باوجود کہاں بہک رہے ہو؟ کیوں نہیں پہچان رہے؟ کیوں سب کی خلق, اس کی تخلیق, اس کے مالک ہونے, اس کے رب ہونے کو نہیں مان رہے؟ اچھا ابھی تک سمجھ نہیں آئی, وہ صرف ایسے نہیں نکالتا, پردہ شب کو چاک کر کے وہی صبح نکالتا ہے. روز روز دیکھتے ہیں ہم, سورج آتا ہے, روشنی ہوتی ہے, دن, کام کاج, ایکٹیویٹیز. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتا ہے میرے چرند پرند حیوانات اور سب سے بڑھ کے اشرف المخلوقات اب اتنے کام کاج کی وجہ سے تھک گیا, اللہ کے حکم سے ایوری تھنگ از رولڈ آف, پیکڈ آف, پورے کے پورے آسمان کا نظارہ بدل جاتا ہے. سورج غروب ہو جاتا ہے, رات کی تاریکی کا پردہ چھا جاتا ہے. ایسا رات کی تاریکی کا پردہ پوری زمین آسمان پر چھا جاتا ہے, پورے کا پورا کینوس بدل جاتا ہے. اور پھر اللہ کے حکم سے اتنی تاریک چادر جو پوری کائنات زمین آسمان کو اندھیرے میں لپیٹے ہے, خاموشی ہے, تاریکی ہے, اندھیرا ہے, تاکہ حضرت انسان کچھ سکون کر لے, اس کے اعصاب, اس کے جسم ریپیئر کر لے. اور پھر جب اللہ کا حکم ہوتا ہے تو اس تاریکی کی چادر میں سے ایک سورج کی روشنی کی کرن ایسے نکلتی ہے جیسے وہ چادر پھٹ گئی ہے. کبھی آپ نے جہاز کا سفر کیا ہو اور جہاز میں سے کبھی صبح کے ہوتے اور ڈان کا وہ نظارہ دیکھا, اٹ از سمپلی ریمارکیبل. اتنا خوبصورت ہے وہ نظارہ کہ ایسے جیسے پورا کالا. سے مجھے یاد ہے میں جب عمرے پہ جا رہی تھی تو تب میں نے یہ نظارہ دیکھا, بالکل کالا سیاہ آسمان, اور ایسے لگتا ہے کہ وہ ایسٹ کی طرف نا ایک چھوٹا سا سپاٹ لائٹ کا نظر آتا ہے, اور وہ چھوٹا سا سپیک اور چھوٹا سا ڈاٹ نظر آتا ہے, اور وہ ڈاٹ جو ہے نا وہ لمبی سی لائن میں ٹرانسفر ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور وہ پوری ایک لائن روشنی کی بنتی ہے, اور پھر وہ لائن جو ہے وہ پھیلتی ہے اور چوڑی ہوتی ہے, اور پھر یوں سارے کے سارے ہورائزن کے اوپر لائٹ آ جاتی. واقعتاً ایسے لگتا ہے, اس مجھے یاد ہے میں نے وہ نظارہ دیکھا تو مجھے واقعتاً اس آیت کی سمجھ آئی کہ واقعی ایسے لگتا ہے کہ جیسے ایک تاریکی کی پردہ اور ایک تاریکی کی چادر ہے, اس کو پھاڑ کے روشنی نکل آتی ہے, اس کو پھاڑ کے روشنی نکل آتی. تو بالکل چھوٹی سی ایک سوراخ ہوا, اس میں سے روشنی نکلتی ہے, اور پھر وہ ایک لمبی لائن کی شکل میں پھیلتی ہے, اور پھر وہ پوری لائٹ پھیلتی چلی جاتی ہے. تو اللہ کہتا ہے کہ پردہ شب کو چاک کر کے وہ صبح نکالتا ہے. اسی نے رات کو سکون کا وقت بنایا, پھر اسی نے اس آسمان میں کیا کیا, اس نے چاند اور سورج کے طلوع اور غروب ہونے کا حساب مقرر کیا. یہ جو سورج کے طلوع اور غروب ہونے کا حساب ہے, یہ بذات خود اتنا اللہ کی پہچان ہے, اتنا زبردست نظام ہے. آپ دیکھیں کہ ہم تو دیکھتے نا کہ سورج طلوع ہوا اور سورج غروب ہوا اور وہ آسمان میں گھوما اور چکر کھاٹ کے وہ غلوب ہو گیا. نہیں, اٹس ناٹ دیٹ ایزی. آپ میرے خیال ہے سب اس بات کو جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس سورج کو وحی کے ذریعے اتنا زبردست سٹیٹسٹیکل علم دے رکھا ہے کہ جس تاریخ پہ, ہر تاریخ کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, ہر دن, ہر صبح کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورج کو بتا رکھا ہے کہ جیسے آج 18 اگست ہے, تو 18 اگست کو تمہیں کتنے گھنٹے, کتنے منٹ اور کتنے سیکنڈ پر طلوع ہونا ہے, بلکہ مائکرو سیکنڈز تک ٹائم بتایا ہے. کتنے آرز, کتنے منٹ, کتنے سیکنڈز, کتنے مائکرو سیکنڈز پر تمہیں طلوع ہو جانا ہے.
کائنات میں تنظیم اور نظم و ضبط ڈسپلن اور پنکچوالٹی حد درجے کی ہے. یہ تو ہماری زندگیوں سے یہ سب کچھ نکل گیا, وہ اللہ نے اس کو بتا رکھا ہے. وہ این 18 اگست کو ہر سال جب سے زمین آسمان بنے, جتنی سینکڑوں صدیاں گزر چکی ہیں, ہر سال 18 اگست کو وہ اتنے گھنٹے اتنے منٹ اتنے سیکنڈ پر طلوع ہو جاتا ہے. صرف اس کو وقت نہیں اس کی جگہ بھی بتائی ہوئی. اگر آپ دیکھیں تو سورج کے طلوع ہونے کا بہت لمبا سا ایک دائرہ ریڈیس ہے. 18 اگست کو اس نے مشرق کے جس ڈگری سے طلوع ہونا ہے نا, ہر سال 18 اگست کو اسی ڈگری سے طلوع ہوگا. اور 18 کے بعد 19 کو اس کی ڈگری میں بھی فرق آ جائے گا, اس کے ٹائم, اس کے منٹس, اس کے سیکنڈز میں بھی فرق آ جائے گا. بس اس کو سکھا دیا ہے یہ تمہارے ٹائمنگز ہیں, یہ تمہارا اینگل ہے. ہر ڈیٹ کے ٹائمنگز, ڈیٹ, اینگل اس کو سکھا دیے, اور سالہ سال سے اس کو جو طریقہ اللہ نے بتا دیا ہے وہ اسی ٹائم, اسی گھڑی, اسی سیکنڈ, اسی زاوی اور اسی اینگل پر نکل آتا ہے. یہ ہوتی ہے اطاعت, ایسی ہوتی ہے فرما برداری, ایسی کرتی ہے اللہ کی مخلوق اللہ کی وحی کی اطاعت اور فرما برداری. اللہ ہمیں بھی ایسی ہی اطاعت کی توفیق عطا فرما دے. اور پھر اللہ نے جو غروب ہونے کا ٹائم بتا دیا, جو غروب ہونے کا ایک ڈگری اور اینگل بتا دیا, وہ اسی, یہ اللہ کا نظام ہے. کتنا کمپلیکیٹڈ ہے, کتنا انٹریکیٹ ہے, لیکن یہ کیوں چلتا ہے؟ کیونکہ سب اپنے اپنے دائرہ کار کے احکامات کو مانتے چلے جاتے. سورج کو جو اینگل, جو ڈگری, جو وقت بتا دیا ہے وہ اس وقت کرتا ہے. کتنی ہیونلی باڈیز ہیں, لاکھوں کروڑوں سینکڑوں کی تعداد میں ہیونلی باڈیز ہیں. کسی کا کسی کے ساتھ ٹکر نہیں ہوتی, کسی کا کسی کے ساتھ تصادم نہیں ہوتا. دو سورج ایک وقت نہیں نکل آتے, چاند سورج اکٹھے نہیں نکل آتے. کبھی نہیں ہوتا کہ ادھر سے سورج اور ادھر سے چاند نکل رہا ہو, نہیں. اور این اسی ڈگری پر نکلتا ہے. کیوں اتنا کائنات کا سسٹم سمودلی چلتا ہے؟ کیونکہ سب جو جو حکم اور جو جو دائرہ کار اور جو جو وحی ان کو بتائی گئی ہے وہ مکمل پیروی کرتے ہیں. اسی لیے نظم و ضبط رہتا ہے. شوہر اپنی مانے گا, بیوی اپنی مانے گی, بچے اپنے دائرے پر عمل کریں گے, سسرال والے اپنے دائرے کے اوپر عمل کریں گے, تبھی گھروں کے اندر نظم ضبط اور سکون رہے گا. اور قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب کو ان کے دائرے بتا دیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر اس کے بعد کہا, یہ سب اس کی زبردست قدرت اور علم رکھنے والے کے ٹھہرائے ہوئے اندازے ہیں. وہی ہے جس نے تمہارے لیے تاروں کو صحراؤں اور سمندروں کی تاریکیوں میں راستہ معلوم کرنے کا ذریعہ بتایا. ستاروں کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ متفرق جگہوں پر یہ فرماتے ہیں کہ میں نے ان کو فلاں فلاں کام کے لیے بنایا. ایک تو ان کو ہدایت کے لیے بنایا, روشنی کے لیے بنایا, آسمان کی حفاظت کے لیے بنایا. ستارے ہدایت کا ذریعہ ہیں. کیسے ہدایت دیتے ہیں ستارے؟ ایک تو ستارے اپنی پوزیشنز کی وجہ سے ہدایت دیتے ہیں. آپ کو پتہ ہے نارتھ سٹار قطب شمالی, کتنے سالہ سال سے وہ نارتھ پول کے اوپر ہے. کسی کے پاس کمپس ہے, کسی کے پاس نہیں ہے. کوئی سمندر میں ہے اور کوئی صحرا میں ہے, پر وہ قطب شمالی, وہ نارتھ سٹار ہمیشہ وہیں پر ہے. بور بھی نہیں ہوتے, تنگ بھی نہیں آتے اللہ کی ہدایت کرتے وقت. آج کتنے شکوے, بس میرے لیے یہی زندگی کے حالات رہ گئے. کتنے کتنے لمبے لمبے شکوے اور شکایتیں. کبھی کسی سورج نے, کبھی کسی ستارے نے شکوا نہیں کیا, ہے نا. بھلا وہ نارتھ سٹار کبھی کہتا, اللہ یہ کیا ہوا, مجھے ایک ہی جگہ تو نے کھڑا ہونے کا حکم دے دیا, ساری زندگی کائنات قیامت کے اینڈ ہونے تک بس میں نے یہی کھڑے رہنا ہے. ہاں بس کھڑے رہنا ہے. سمعنا واطعنا, اللہ کی کائنات میں اللہ کی ساری مخلوق کا طریقہ یہ ہے, سنتے جاتے ہیں, اطاعت کرتے جاتے ہیں, نہ یکسانیت کا شکار ہوتے ہیں, نہ انکار کرتے ہیں, نہ زبان درازی کرتے ہیں, نہ حجت بازی کرتے ہیں. حجت بازی, انکار, بحث, تکرار, جدال کرتا ہے تو یہ صاحب اختیار اشرف المخلوقات کرتے ہیں. پھر اللہ اس لیے تو کہتا ہے انہوں نے میری قدر نہیں کی جیسے کہ قدر کرنے کا حق تھا. دیکھو ہم نے, اور پھر یاد رکھیے گا, ستارے صرف ہمارے دنیا کا راستہ, ہمارے فزیکل راستے نہیں, ہمیں اللہ کی ہدایت کا راستہ. ستاروں کو دیکھ کر اللہ کی پہچان بھی ملتی ہے, ستاروں کو دیکھ کر جنت اور جہنم کے نظاروں کی پہچان بھی ملتی ہے. اور ویسے بھی تو اللہ فرماتے کہ جنت میں 100 درجے اور جنت کے ہر درجے کا کتنا فرق ہے, جتنا زمین اور آسمان کا. اور جنت کے ہر درجے کے لوگ دوسرے درجے کے لوگوں کو ویسے ہی دیکھیں گے جیسے ہم زمین پر کھڑے ہوئے ستاروں کو دیکھتے ہیں. جنت کے درجوں کا فرق بھی ہمیں نظر آتا ہے ان ستاروں کو دیکھ کر.
دیکھو ہم نے نشانیاں کھول کر بیان کر دی ہیں ہر ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں وہی ہے جس نے ایک متنفس سے تم کو پیدا کیا ہر ایک کے لیے جائے قرار ہے اور اس کے ایک سونپے جانے کی جگہ ہے یہ نشانیاں ہم نے واضح کر دی ان لوگوں کے لیے جو سمجھ بوجھ رکھتے ہیں اللہ یہاں پہ فرما رہا ہے کہ میں نے تمہیں پیدا کیا اور میں تمہیں ایک جان سے بنایا اور ایک جان سے بنانے کے بعد فَمُسْتَقَرٌ وَمُسْتَوْدَعٌ دو چیزیں قرار پکڑنے کی جگہ اور سونپے جانے کی جگہ مقرر کر دی اس کے دو معنی آتے ہیں قرار پکڑنے کی جگہ کچھ مفسرین کی روح سے قرار پکڑنے کی جگہ رحم مادر میں قرار پکڑنے کی جگہ ہر نطفے کے لیے ہر بچے کے لیے اس نے کس ماں کے حمل کس کہاں پہ اس کا حمل ہوگا کب کہاں کتنی دیر قرار پکڑے گا اور کب وضع حمل ہوگا یہ مستقرن ہے مستودعن کہ اس نے سونپے کہاں جانا ہے کہ اپنی ولادت کے بعد اس نے اس قرہ ارض میں کس مملکت میں کس بستی میں کس گھرانے میں کسی امیر کے گھر کسی غریب کے گھر کسی مالک کے گھر کسی فقیر کے گھر کسی غلام کسی آقا کے گھر کس کے گھر پیدا ہونا ہے یہ اس کے سونپے جانے کی جگہ ہے اس میں اس کو خود اس کو کوئی اختیار ہے عمل کہ ہم اپنی مرضی سے آئے تھے کہ ہم اپنی مرضی سے کسی مسلمان گھرانے میں اپنے باپ کے گھر اپنی ماں کے گھر پیدا ہوئے نہیں نا کوئی فقیر کے گھر نہ اپنی مرضی سے پیدا ہوتا ہے نہ کسی امیر کے گھر کوئی اپنی مرضی سے پیدا ہوتا ہے یہ مستقرن و مستودعن ہے اور مستقرن کا ایک مطلب تو یہ ہو گیا کہ حمل میں سونپے جانا اور پھر دنیا میں سونپے جانا حمل کے رحم مادر میں قرار پکڑنے کی جگہ مستودعن دنیا میں سونپے جانے کی جگہ اور پھر ایک اور تفسیر اس کی یوں ہے مستقرن دنیا میں قرار پکڑنے کی جگہ تم نے کہاں قرار پکڑنی ہے کہ ولی گراؤنڈ کے گھرانے میں یا لاڑکانہ میں یا آسٹریلیا میں یا کینیڈا میں کسی سکھ کے گھر کسی بت پرست کے گھر کسی مسلمان کے گھر کسی دیندار کے گھر ہاں تو یہ مستقرن کچھ کہتے ہیں کہ اس سے مراد وہ گھر وہ ٹھکانہ ہے اور مستودعن اس کے حوالے سے اس کی قبر کا ٹھکانہ کہ فائنلی تمہیں دنیا میں کہاں قرار پکڑنے کی جگہ ہے اور موت کے وقت کے بعد تمہیں کس زمین کے ٹکڑے کے حوالے کیا جائے گا یہ اللہ نے مقرر کر دیا آتے بھی اللہ کی مرضی سے ہو جاتے بھی اللہ کی مرضی سے ہو اپنی مرضی سے آئے تھے کب آؤ گے کہاں آؤ گے کس گھر میں آؤ گے اور کب جاؤ گے کدھر جاؤ گے کہاں دفنائے جاؤ گے نہ آنے میں اپنی مرضی نہ جانے میں اپنی مرضی نہ سونپے جانے میں اپنی مرضی نہ حوالے کیے جانے میں اپنی مرضی ارے احمق یہ چھوٹی سی زندگی میں جو تمہیں اپنی مرضی دی گئی ہے اس مرضی کو بھی اللہ کے تابع فرمان کر کے اپنے آپ کو اولئک هم المفلحون کی صف میں شامل کر ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.